अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज़ाद कास्ट के एक और नए एपिसोड में हम आपको वेलकम करते हैं। और आज हमारे पास बड़े ही स्पेशल गेस्ट हैं आशिर अजीम गिल साहब, जिन्होंने कनाडा से हमें ज्वाइन किया। और आशिर भाई का मैं उन्हें अभी बता भी रहा था कि मैं उनका सबसे पुराना फ़ैन हूँ, कि मैंने जो मालिक मूवी है वो भी जाकर खुद सिनेमा में देखी है। बल्कि हमारे जो कैमरामैन थे वो मुझे अभी बता रहे थे कि मेरा नाम आशिर मेरी वालदा ने इनके नाम के ऊपर रखा है। तो ये भी हमारे लिए एक बड़ी नई चीज थी। उम्मीद है आशिर भाई को पसंद आएगी। वो जरा इस तरफ है इसलिए मैं इधर भी देखकर बात करूंगा। तो आशिर भाई से आज हमने बात करनी है कि पाकिस्तान में जो रिफॉर्म्स हैं वो कैसे मुमकिन हो सकती हैं। मतलब ये कि आप लोग हर पॉडकास्ट में जाकर बैठते हैं और आप देखते हैं कि जी वहां पर मसाइल डिस्कस हो रहे हैं, जी एजुकेशन में ये मसला है, हेल्थ में ये मसला है, ब्यूरोक्रेसी में ये मसला है, हमारा निज़ाम गल सड़ चुका है। यार ठीक है, मान लिया, लेकिन रिफॉर्म्स किधर है? तो मैंने तो ये जो नई गवर्नमेंट आ रही थी हमारी, उसके आने से पहले भी वजीर आजम साहब का हमें अंदाजा ही था शहबाज शरीफ साहब ही होंगे। तो खैर मैंने गुजारिश की थी कि जब आप हुकूमत संभालें तो आशिर भाई को बराए मेहरबानी अपने साथ इन टच करें और उनको कोई मशीर या वजीर का ओहदा दिया जाए। हाँ वो लाइक करें या ना करें। फिर आशिर भाई ने इसके जवाब में बोल दिया कि नहीं, मैं सिर्फ जूम पर कौम की खिदमत कर सकता हूँ, तो मैंने पाकिस्तान दिया था। तो आज इसी सवाल से स्टार्ट करते हैं कि आशिर भाई आप क्यों नहीं पाकिस्तान आकर कौम की खिदमत कर सकते? आपने जूम के थ्रू क्यों खिदमत करनी है? जी अस्सलाम वालेकुम everybody and Virik साहब, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। देखिए, मैं एक रास्ते पर बहुत आगे निकल चुका हुआ हूँ मैं, बिकॉज मैं अपनी फैमिली का आखिरी शख्स था जिसने फिर पाकिस्तान छोड़ा। तो मेरे पेरेंट्स अब तो अल्लाह को प्यारे हो गए और यहीं कनेडियन सॉइल में अब दफनाए गए हैं। और मेरे तमाम बहन भाई, मेरे ससुराल वाले, मेरे हम सब जो हैं अब कनाडा आ चुके हुए हैं। बच्चे अब अगर मैं पलटना चाहूं भी तो फिर मैं अकेला होऊंगा, क्योंकि मेरे साथ अब बाकी कोई नहीं पलटेगा। तो हमने बहुत साल पहले, 20-25 साल पहले वी हैड डिसाइडेड कि जी वी आर गोइंग टू मूव एंड बल्कि 30 साल पहले, और फिर बड़ा फेज्ड तरीके से एक एक करके बहन भाई, हम पेरेंट्स, ससुराल सब यहाँ आ गए। तो पूरा अब हमारा गांव यहाँ आ चुका हुआ। तो मेरे लिए अब टर्न अराउंड करना प्रैक्टिकली इम्पॉसिबल है, क्योंकि ज़ाहिर है आप एक नई जगह में आपकी एक नई जिंदगी बन जाती है और बड़ी मुश्किल से ज़ाहिर है नए करियर्स बनते हैं। किसी दूसरे मुल्क में सेटल होना कोई आसान काम है नहीं। तो इसलिए अब ज़ाहिर मैं तो जो कुछ कर सकता हूँ जूम पे ही कर सकता हूँ। वापस मेरे लिए पलटना मुश्किल है। अच्छा आशिर भाई, अब हम आते हैं अपने पहले क्वेश्चन के ऊपर। लेकिन इससे पहले कि हम रिफॉर्म्स को डिस्कस करें, मैं थोड़ा सा पाकिस्तान की करंट पॉलिटिकल सिचुएशन आपके सामने रखना चाहता हूँ। अच्छा आशिर भाई, आपने आज से 1.5 साल पहले एक बड़ा अच्छा वीलॉग बनाया जिसके ऊपर आपके ऊपर शदीद किस्म का एक बैकलैश आया, आपके ऊपर अटैक्स भी हुए, जिसमें आपने जनरल बाजवा को डायरेक्टली मुखातिब करके उनको बोला था कि सर ये जो पाकिस्तान में आप एक गन डाल चुके हैं, बराए मेहरबानी इस गंद को अपने ही दौर के एंड तक ख़त्म करें और जो नए आर्मी चीफ हैं उनको एक न्यू स्टार्ट लेने दें, ताकि ये जो गंद है ये उनकी विरासत में उनके पास ना जाए। तो जो चीज़ हुई उसके बाद ऑब्वियसली हमने 9 मई को देखा कि पीटीआई के कुछ वर्कर्स ऐसे भी थे जो कि अपनी जान से भी गए और वो पूरा पाकिस्तान में एक आग लगी। तो जब आपकी वही चीज़ एक वैलिडेट हो रही है कुछ अरसे के बाद, और वो सारे का सारा जो एक बर्डन है वो एक नए आर्मी चीफ के ऊपर जा रहा है, तो आपको कैसा महसूस होता है कि यार वो चीज़ वैलिडेट तो हो रही है? देखिए, मैं इसी वजह से कह रहा था और ज़ाहिर है वो वैलिडेट भी हुई। आप इस तरह के हालात नहीं पाकिस्तान में अगर आप देखें, और उस वक्त भी जो मेरी वजह थी आर्मी चीफ को ये बात कहने की, पाकिस्तान हर तरफ से अजीब किस्म के मसाइल में धंसा हुआ है। ना आपके की इकोनॉमी है, ना आपके पास एजुकेशन रह रही है, ना आपके पास एनर्जी है कि आपकी इंडस्ट्री चल सके। आप कर्जों में जकड़े हुए हैं। एक कंसिस्टेंट मुहिम जो कई डेकेड से चली है, लोगों को एक पर्टिकुलर तरह ब्रेन वॉश करके ले जाने की, जिसका रियलिटी से कोई ताल्लुक नहीं है। देखिए ना, एक लीडर खड़ा होके जो कि वो कहता है कि जी कौमें का जुनून से चलती हैं। मतलब आप ये सोचें कि ये मतलब भाई कौमें कानून से चलती हैं, ठीक है। सो ऐसे हालात में जहां पर आप एक ऐसी इतनी सख्त सिचुएशन में फंसे हो, तो वहां पे आपको पहली चीज क्या चाहिए? पहली चीज आपको चाहिए कि आप इकट्ठे होके एक डायरेक्शन में प्लान करके चलेंगे
تو اس پھنسی ہوئی جگہ سے آپ نکلیں گے. اب آپ اگر اس جگہ کو توڑنا شروع کر دیں اور آپس میں لڑنا شروع کر دیں اور اپنے گھر کو آگ لگانا شروع کر دیں اور جلانا شروع کر دیں, تو آپ کے خیال میں اس سے آپ کی اکانومی بہتر ہوگی, اس سے آپ کی ایجوکیشن بہتر ہوگی, اس سے آپ کی گورننس بہتر ہوگی, اس سے آپ کی انڈسٹری بہتر ہوگی, اس سے آپ کی انرجی بہتر ہوگی. تو جو آپ کے اصل مسائل ہیں ان کو تو آپ حل نہیں کرنا چاہتے, اور وہ اصل مسائل کوآپریٹ کرنے سے حل ہوں گے. اب جو اگر آپ نے ایک انتشاری فضا پیدا کر دی ہے, آپ باہر کے ملک سے لوگ ٹی ٹی پی والے اور فلانے پکڑ کے لے آئے ہو, ان کو آپ نے باقاعدہ جلسوں میں استعمال کرتے رہے ہو, ان سے آپ لڑائیاں لڑواتے رہے ہو. یہ بات میں نے اس وقت کی تھی جب پشاور کے کور کمانڈر کے گھر پر حملہ ہوا تھا. میں فوج کا سپورٹر نہیں ہوں, آپ نے میرے اسٹیبلشمنٹ کے ویڈیوز بھی دیکھے ہیں, لیکن میں پاکستان کے خلاف نہیں ہوں. میں پاکستان کی فوج جو ہے وہ اس کے پولیٹیکل رول کے خلاف. لیکن اگر اس وقت جو واحد ادارہ پاکستان میں جو, کیونکہ فوج کی ایک ذمہ داری بہرحال ہے, اس نے باقی تمام اداروں کو 70-75 سال میں تباہ و برباد کر دیا. اب ایک ہی ادارے پر یہ ملک کھڑا ہے. اب آپ کہتے ہیں جی یہ بھی توڑ دو بیچ میں سے, تو پھر تو یہ دھڑام کر کے گر گئی نا. تو پھر تو آپ جن مسائل میں آلریڈی پھنسے ہوئے ہیں, آپ ملک سیدھا جو جنرل صاحب اس وقت کہہ رہے ہیں, یہ اگری ود دیم, آپ سیدھا عراق, شام اور وہ ساری جگہیں بن جائیں گے, جو کہ میں نہیں چاہتا. تو اب یہ انتشاری ایسے تو سمجھنے والے نہیں ہیں, تو ان کو طریقے سے سمجھانا پڑے گا اردو میں, اور وہ اب آپ کو اچھا لگے یا آپ کو برا لگے, اگر آپ نے یہ ملک آگے لے کے چلنا ہے تو پھر ان کو آپ کو ہینڈل کرنا پڑے گا. بہتر یہ تھا پچھلا آرمی چیف ہینڈل کر جاتا, کیونکہ ہی واز لیونگ ہز آفس, تو آپ ایک کلین سلیٹ اپنے بعد والے بندے کو دے کے جاتے. لیکن ہم اتنے ڈگنیفائڈ ہمارا بیہیویئر ہے نہیں. اچھا عاشر بھائی, اس کے اوپر ایک کویشچن یہ بھی آتا ہے, ہمارے اکثر دوست بھی پوچھتے رہتے ہیں کہ کیا آپ کو موجودہ ٹرموائل سے پی ٹی آئی ایز اے پولیٹیکل پارٹی سروائیو کرتی نظر آ رہی؟ Yes, probably yes, and it will continue. دیکھیں, ایک فارم یا دوسری فارم میں پی ٹی آئی چلے گی, کیونکہ ایک ملک میں اس کا نام کچھ بھی, وہ کہتے ہیں نا شیکسپیئر والی بات ہے نا کہ if you call a rose by any other name it would smell just as sweet. So وہ اس کا نام پی ٹی آئی ہو یا اس کا نام جو بھی ہو, بہرحال ایک سوچ تو آ چکی ہے نا سوسائٹی میں, وہ سوچ کنٹینیو کرے گی. اصل میں جو پاکستان کا چیلنج ہے وہ اس سوچ کو کنٹرول کرنا ہے کہ بھائی آپ یہ دیکھیے کہ کیا کہا جا رہا ہے, بجائے یہ دیکھنے کے کہ کون کہہ رہا ہے, اور الوؤں کی طرح جو کوئی ایک شخص کہے آپ اس کو واہ واہ کر کے اس کو فالو کرنا شروع کر دیں. یار اپنا دماغ استعمال کریں. اب یہ جو ریشنالٹی والی سوچ ہے یہ پاکستان, اور پاکستان آج کھڑا ہی یہاں اس لیے ہے نا کیونکہ لوگوں میں وہ ریشنالٹی والی سوچ ختم ہوگی. اب اس سوچ کو تبدیل کرنے کے لیے آپ کو وقت لگے گا. اب ناؤ اٹس اے ویشس سرکل, ایک عجیب سی سوچ ہے, وہ سوچ آپ کو ترقی نہیں کرنے دیتی, اور پھر آپ بلیم کرتے ہیں کہ جی ہم ترقی نہیں کر رہے. سو اب پی ٹی آئی نہیں ہوگی یا جو بھی نام ہوگا اس کا, کیونکہ دیکھیں سوال میرا یہ ہے کہ یہ جو پی ٹی آئی کی سوچ ہے یہ خان صاحب نے شروع کی یا یہ سوچ پہلے سے تھی اور اس کو خان صاحب نے لیڈ کرنا شروع کیا؟ یہ تو پہلے کی تھی, مشرف صاحب کے دور سے تھی. ایشو یہ ہے کہ ایک ملک میں ایک سوچ تو ہے نا جی, وہ تو اس کو ایک جھنڈا چاہیے تھا جس کے گرد وہ سب ریلی ہو گئے. اب وہ امپریکٹیکل سوچ جس کے تحت آپ اٹھیں گے اور دنیا ساری فتح کر لیں گے اور پتہ نہیں کیا کر لیں گے, سو وہ تو وہیں کی وہیں ہے. سو واٹ آر یو گوئنگ ٹو ڈو؟ سو آئی تھنک کہ جی ان اے فارم یہ سوچ تو چلے گی جب تک آپ کچھ تبدیلی یہاں پر لا نہ سکیں. پی ٹی آئی, یو نو, I think I was never against PTI. دیکھیں, people have a right to believe what they believe. I can differ with your views, تو پھر میں اپنا راستہ اٹھا لوں گا اور میں دوسری طرف نکل جاؤں گا. لیکن آپ چلیے اپنے راستے پہ, مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں. پی ٹی آئی کے ساتھ اصل میں پرابلم یہ ہوا کہ پی ٹی آئی کو ایز اے پولیٹیکل پارٹی
ڈیولپ ہونے نہیں دیا گیا, وچ جو پی ٹی آئی والے ریئلائز نہیں کرتے, لیکن ان کو ملٹرائز کر دیا گیا. دیکھیں, زندگی کو دیکھنے کے میری ناچیز رائے میں دو طریقے ہوتے ہیں. ایک تو وہ طریقہ ہے نا جو سائنٹیفک میتھڈ ہے یا فلسافیکل طریقہ ہے کہ جی اوکے, ہمارے خیال میں یہ ایک ڈیوائس ہے, یا سیل فون اچھی ڈیوائس ہے یا بری ڈیوائس ہے, تو میں اور آپ بیٹھ کے اس پہ میرٹ پہ بات کر سکتے ہیں, اچھا جی اس کے یہ فوائد ہے, یہ نقصان ہے. اور دوسرا طریقہ سولجرلی ہے, جس میں آصف غفور صاحب نے آپ کو بتایا کہ یہ ایک جنگ ہو رہی ہے اور اس میں یہ آپ اس مورچے پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ نے اس کو ڈیفینڈ کرنا ہے. یہ جو فوجیانہ طریقہ کار ہے نا سوچ کا, یہ پی ٹی آئی کو اصل میں ملٹرائز کر دیا گیا ہے. اس میں وہ جو ہائیبرڈ ڈال دی گئی نا چیز, وہ جو دوسرا ڈی این اے کا سٹرینڈ ڈالا گیا, جو کہ فوجی ان کے ساتھ بیٹھ کے سوشل میڈیا پہ, ظاہر آپ ان کے سوشل میڈیا سے ایسوسیٹ رہے ہیں. میں اس زمانے میں فلم بنا رہا تھا جب شاید آپ لوگوں کا سوشل میڈیا بن رہا تھا, تو میرا بھی آئی ایس پی آر بہت آنا جانا تھا, اور میں اس وقت وہ کیا جو بچے ریکروٹ ہو رہے تھے سارے, جن کو کیا کہتے تھے, انٹرنس جو تھے, انٹرنس تھے, اور وہ 5th جنریشن وار کے لیے جو ٹروپس ریکروٹ ہو رہے تھے, وہ میں بھی دیکھ رہا تھا. تو بات یہ ہے کہ آپ کسی چیز کو آپ نے ایک فوجی سا ایٹیٹیوڈ بن گیا. سو پولیٹیکل پارٹیز جو ہوتی ہیں وہ politics is the art of what is possible, right? You have to take a nation forward rather than stupidly just defending your point of view without listening to anybody. کہ بس یہ ایسا ہی ہے اب, مطلب, اور پتہ نہیں, مطلب ایسی عجیب بات ہے نا کہ جی یہ 50 لاکھ گھر بن جائیں گے, یہ 1 کروڑ نوکریاں آ جائیں گی, یہ ابھی تیل نکلنے والا ہے پرسوں اور پھر یہ ہو جائے گا. This fantastic world that people started living in, اب وہ اس کے ریپرکشنز آ رہے ہیں نا. اچھا, اب عاشر بھائی جو نیکسٹ کویسچن ہمارا آتا ہے وہ یہ کہ آپ نے اسٹیبلشمنٹ کو ایک رائے تو ماضی میں دی تھی اور اس کا انجام انہوں نے دیکھ لیا. اب ذرا یہ بتائیں کہ عمران خان کو رہا کرنا چاہیے یا نہیں, اس کے اوپر آپ کی کیا رائے ہے؟ ایشو یہ ہے کہ جس بھی شخص نے, اگر آپ نے, میری تو پوری لائن آف آرگیومنٹ یہ ہے نا کہ جی آپ نے کیا عمران خان پہ پولیٹیکل کیسز ہیں یا ان کیسز کیا میرٹ پہ کوئی حقیقت ہے. اگر وہ پیورلی پولیٹیکل ہیں تو بائی آل مینز ان کو 1 منٹ بھی اور نہیں رکھنا چاہیے اور فوراً آزاد کر دینا چاہیے. بیکاز پرنسپل یہ ہے کہ اگر آپ نے جھوٹا کیس کسی پہ بنایا ہوا تو دیٹ مسٹ ناٹ بی ڈن, بیکاز آپ نے, یہ ملک قانون سے آگے چلے گا, جنون سے آگے نہیں چلے گا. ٹھیک ہے جی, تو اور وہ قانون خان صاحب پہ بھی اپلائی کرتا ہے. پاکستان میں پرابلم یہ ہے کہ جنرل مشرف نے مارشل لاء لگایا, غلط مارشل لاء لگایا, لیکن جب جنرل مشرف کے خلاف ایکشن ہوا تو آپ نے جنرل مشرف کو بچا لیا. آپ یہ نہیں کر سکتے. اگر کسی شخص نے کرائمز کمٹ کیے ہیں, وہ چاہے جو بھی ہو, وہ جنرل فیض حمید ہو, وہ چاہے عاشر ردیم ہو, وہ چاہے عمران خان ہو, تو کیسز کو میرٹ پہ حل کرنا ضروری ہے تاکہ عوام میں ایک وہ جاتی ہے کہ یار یہ ملک کسی قانون قاعدے کے مطابق چل رہا ہے. اب آپ خان صاحب کے انڈیویجول کیسز پکڑ لیں, مطلب فار ایگزامپل یہ ملک ریاض والا جو کیس ہے 190 ملین پاؤنڈ کا, ایک آدمی جو آیا ہی اس بات پہ اور 24 گھنٹے میں سے وہ صرف بات ہی یہ کرتا ہے کہ میں چوروں کو پکڑنے آیا ہوں, چوروں کو پکڑنے آیا ہوں, چوروں کو پکڑنے آیا ہوں, اس کے سامنے ایک بات آتی ہے کہ جی یہ ایک جنرل صاحب ہیں, ان کے دنیا میں اتنے $1 ملین کی بڑی سی ایمپائر ہے, آپ اس پہ 1% کی انکوائری کرنا نہیں چاہتے. آپ کہتے ہیں ہاں جی انہوں نے میرے پاس مجھ سے ملنے آئے تھے, میں نے دیکھ لیا وہ ٹھیک ہے, اور آپ نے ان کے خلاف کچھ نہیں کیا. ایسے ہی ہے نا جی, آپ چور پکڑنے آئے تھے. اچھا, یہ جو 190 ملین پاؤنڈ آئے باہر سے, آپ نے وہ اٹھا کے اس پہ ایک انکوائری نہیں کی. آج عاشر عظیم کے آ جائے نا کہ جی یہ عاشر عظیم کے $20,000 جی, آپ میاں نواز شریف سے کیا پوچھ رہے ہیں, رسیداں کر دو جی کہ آپ گئے تھے, پتہ نہیں آپ کے پاس وہ پتہ نہیں جو بھی اپارٹمنٹس ان کے کیا نام ہے, I'm bad with names, ایون فیلڈ جو ہیں, وہ آپ کے پیسے آپ کے پاس کہاں سے آئے تھے, تو آپ بلیک منی آپ ملک سے باہر کیسے لے کے گئے. دیکھیں وہ تو بزنس مین تو تھے ہی تھے, لیکن سوال یہ ہے کہ جی پیسہ ملک سے باہر کیسے گیا. جو ملک ریاض ہے جس کا 190 ملین پاؤنڈ ہے,
एविडेंस है, आपको हैंड ओवर हो रहा है कि ये जनाब पैसा मुझसे बाहर गया है और ये ब्लैक मनी गई है, आप उसको बॉदर भी नहीं करते इन्वेस्टिगेट करने का। सो आप मिले हुए थे, ठीक है जी, या आपके कुछ स्पेशल इंटरेस्ट थे, आप अपने प्रिंसिपल्स पे चल नहीं रहे थे। जो बहरिया टाउन का इशू है, जिसमें आपको याद है ऑडियो लीक हुई थी जिसमें वो मलिक रियाज की बेटी कह रही थी कि जी वो जो खान साहब की बेगम साहिबा हैं वो हीरे की अंगूठी मांग। अब ये वो जो बेवकूफाना हमारा एक नैरेटिव होता है, ये ऑडियो फेक है, ये ऑडियो फेक है, ये ऑडियो फेक है, व्हाट द हेल डज दैट मीन? क्या ये रियलिटी नहीं है कि गवर्नमेंट का कानून है कि आप किसी इलाके में लोगों से पैसे इकट्ठे करना नहीं शुरू करेंगे हाउसिंग स्कीम के नाम पे जब तक आपकी हाउसिंग स्कीम ऑन ग्राउंड रजिस्टर्ड ही नहीं है? तो केपीके में क्या उस वक्त तक जो बहरिया टाउन है उसकी हाउसिंग स्कीम रजिस्टर्ड थी? नहीं थी। अच्छा, आपने लोगों से पैसे इकट्ठे किए जा रहे थे, करोड़ों रुपए, ठीक है जी। केपीके की गवर्नमेंट ने आपको, जो भी उनका महकमा था, उसने आपको क्या ये फैक्ट नहीं है कि आपको लेटर दिया था कि भाई ये आप बंद करें, आप क्या कर रहे हैं, क्योंकि आपकी तो यहाँ पे सेटअप ये अवेलेबल नहीं है। अच्छा, जब आपने नहीं रिएक्ट किया, क्योंकि मलिक रियाज मतलब बहुत जोम में था ना जी, तो उन्होंने आपका दफ्तर बंद कर दिया। ये सारी रियलिटी तो अपनी जगह है ना, ये कॉल फेक थी या नहीं थी, आप इसको 2 मिनट छोड़ दें। जो जी क्या ये रियलिटी नहीं है? फिर एक दिन उन्होंने आपका दफ्तर बंद कर दिया। उस पे मलिक रियाज साहब, वो फिर कॉन्वर्सेशन उस बैकग्राउंड में है और उसमें बीबी कह रही हैं कि जी आपका दफ्तर खुल जाएगा। अच्छा जी, चलें, उन्होंने हीरे की अंगूठी नहीं ली, उन्होंने सिर्फ दुआ ली उनसे, या उन्होंने सिर्फ उनकी बात सुन ली। क्या ये रियलिटी नहीं है कि जी 4 दिन बाद एग्जैक्टली उसी तरह दफ्तर खुल गया? तो इश्यूज ये हैं मेरे भाई कि मेरिट पे केसेस हैं, आप मेरिट पे उनका जवाब दें। अब इस वक्त तो जी ये कहना जो जज आपके फेवर में फैसला दे दे, अच्छा क्या ये रियलिटी नहीं है कि जो फैज हमीद था वो अपनी मर्जी से बेंचेस बनवाता था और आपने जुडिशरी अपनी मर्जी की हैंड पिक्ड है एक पर्टिकुलर फैसले देने के लिए? मेरा मानना यह है, जो मैंने जनरल बाजवा को भी एडवाइस दी थी और मैं आज के प्रेजेंट आर्मी चीफ को भी दूंगा, ये नहीं कर सकता मैं कि जी मैं एक जगह पे जाऊं गंद डालूं और जब लोग कहें कि जी ये तो आपने बड़ा गंद डाल दिया, मैं कहूं अच्छा मैं जा रहा। जी ऐसा नहीं होगा। आप ये साफ करेंगे सारी रबिश जो आपने यहाँ पे डाली है, फिर आप जितने मर्जी मरना है मरो, ठीक है? सो the present military must disassemble all the structure that they have. जिन जजेस को जिस तरीकेकार से ये लाके इन्होंने यहां बिठाया है उनको फिर हटाए ना जी। अब फिर वापस आप पहले उस बोट को वापस अपनी कील पे लाएंगे, उसके बाद आप तशरीफ ले जाइए। तो ये लोग ये कि जी ये तो हमें कोर्ट ने एग्जोनरेट कर दिया, ऐसे ऐसे लोगों को एग्जोनरेट किया हुआ है कि जी और ऐसे हर चीज दब जाती है। सो क्यों? सो आई डोंट बिलीव कि जी खान के खिलाफ पॉलिटिकल केसेस हैं। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में होता ही है ना कि आपके जो इंटरेस्ट में आदमी, that famous case of तैयबा गोल, मतलब आई फेल्ट ashamed एज अ पाकिस्तानी कि आपके मुल्क का वफाक का मुहतसिब, यार वो फजूल इंसान, वो अपने दफ्तर में आप देखें क्या हरकतें कर रहा है। आई ऑनेस्टली फेल्ट सो बैड कि एक औरत वो वीडियो लेके आई है और पूरी नेशन को दिखा रही है और आपके सारे मर्द जो है कुगू बन के बैठे हुए हैं और उसको ये औरत गलत है जी। व्हाट आर यू टॉकिंग अबाउट? ये आपका मुहतसिब है, उसको आप एक्सटेंशन दे रहे हैं, वो रोज आपके साथ दफ्तर में बैठा होता है और आपकी बातें आप सुने। सो आई ओके जी, सो it's not that I was against any political party. मतलब मुझे क्या, ना मैंने मिनिस्टर बनना है, ना मेरी कोई मियां नवाज शरीफ से मुझे कुछ चाहिए, ना मैंने आज तक किसी को अप्रोच किया, ना मुझे I don't need anything. I'm settled in a different country. But यार हम बेवकूफ तो नहीं है ना। अच्छा आशिर भाई, जो हमारी करंट एस्टेब्लिशमेंट है उससे अब ये जो स्टेप्स लिए हैं जनरल फैज के खिलाफ और ये जो पीटीआई के साथ भी अब पूरा एक हो रहा है, तो क्या आपको लग रहा है कि दे आर डूइंग इनफ या आपको लगता है कि अभी भी कमियां कोताहियां बहुत ज्यादा बाकी हैं? देखिए फिर वही वाली बात है कि जब मैं कहता हूँ जो आपने गंद डाला है वो आपने ठीक करना है, जो आपने गंद डाले हैं वो आपने स्ट्रक्चरल गंद डाले।
دوسرے محکمے ایروڈیڈ ہیں, ان کو اتھارٹی نہیں ہے, ٹھیک ہے جی, مطلب ان کا سٹرکچر ہی نہیں بچا نا, نہ اس طرح ٹریننگ بچی, نہ اس طرح کلچر بچا, نہ اس طرح وہ انڈیپینڈنٹلی ایکٹ کر سکتے ہیں. مطلب میں نے تو چونکہ 25-28 سال بیوروکریسی میں گزارے, 28 ایئرز, تو سوال یہ ہے کہ کیا یہ فیکٹ نہیں ہے کہ ہر ایس ایس پی, کوئی بھی ایس پی اپنی ڈسٹرکٹ میں کوئی کام اپنی مرضی سے نہیں کر سکتا. مطلب ایک ISI کا کرنل بتاتا ہے کہ جی آپ نے کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا, تو آپ نے اسٹرکچرلی غرق کر دیا. اب یہ کرنا کہ جی صرف ایک عمران خان پہ فوکس کر لیں اور اس وقت, اور صرف ہم ایک پولیٹیکل پارٹی کو وہ کر لیں اور لیکن باقی اسٹرکچر کو آپ ٹھیک نہ کریں, تو دس از ویئر آئی کمپلیٹلی ڈفر. ٹھیک ہے جی, آپ نے اسٹرکچرلی ٹھیک کرنا ہے, آپ نے ان پرنسپل ہر چیز ٹھیک کرنی ہے. جیسے میں کہہ رہا ہوں, خان صاحب کے خلاف اگر کیسز پولیٹیکل ہیں تو فوراً انہیں چھوڑ دیا جائے, لیکن اگر ان کے خلاف کیسز میرٹ پہ ہیں, اگر آپ نے ججز پورے پاسٹ میں پلانٹ کیے ہوئے ہیں جن کو آپ خود لے کے آئے ہوئے ہو, اور ظاہر ان کو ایک پرٹیکولر آپ کی اسکیم تھی جو آپ نے اوور ڈیکیڈز آپ نے بنائی تھی, تو اب آپ نے پورا اسٹرکچر ٹھیک کرنا ہے. اٹس ناٹ جسٹ about PTI and about Khan Sahab. The country will not continue اگر آپ structurally اس کو اب ٹھیک نہیں کریں گے. It's high time. اچھا عاشق بھائی, اس پہ اب ایک کویشچن آتا ہے کہ ٹھیک ہے پاکستان میں ہم سمجھتے ہیں کہ جی ایک ہائبرڈ رجیم والا ایک چل رہا ہے پچھلے چند سالوں سے, لیکن پھر بھی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے دیر از اے میتھڈ ٹو میڈنس. ٹھیک ہے, تو آرمی اب اس طریقے سے ایک ڈائریکٹلی انٹروین بھی نہیں کر سکتی کہ وہ اسٹرکچرل ریفارمز لے کر آئے, تو کیا یہ کام پھر ان کو سول گورنمنٹ کے تھرو کرنا چاہیے یا ان کو اپنی ڈکٹیٹرشپ لگا کر کرنا چاہیے؟ جب آپ کہتے ہیں کہ اسٹرکچر ٹھیک کرنا ہے تو اس کا فریم ورک کیا ہوگا, یہ کیسے ٹھیک کیا جا سکتا ہے؟ اچھا جی, دیکھیے بات یہ ہے کہ جی اس بات میں کوئی حرج نہیں ہے کہ جی ڈکٹیٹرشپ نہیں ہے. مطلب آپ چاہ کیا رہے تھے؟ جو پورا خان صاحب کا پروجیکٹ تھا, آپ ملک میں ڈکٹیٹرشپ ہی لانا چاہ رہے تھے نا. آپ کو پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ نہیں پسند تھی, آپ کو 18th کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ نہیں پسند تھی, آپ کو یہ جو دو پولیٹیکل پارٹیز چل رہی ہیں, آپ چاہتے تھے کہ جی ہم ایک اپنی پارٹی بناتے ہیں جس میں پیچھے ہم بیٹھیں گے اور ہم اس کو پریزیڈینشل فارم آف گورنمنٹ پہ لے جائیں گے. سو ہم ایک اتھارٹیرین رول بنا لیں گے جس کو پیچھے سے بیٹھ کے ہم مینج کریں گے. ٹھیک ہے, اور یہ جو آپ پیچھے سے ظاہر سب کو پتا ہوتا ہے نا کہ جی اصل میں کارڈز کون پلے کر رہا ہے. تو یہ تو اگر آپ نے, کیونکہ دیکھیں آج کے دور میں آپ ماشاء اللہ لگا نہیں سکتے, آپ IMF کے پروگرامز میں, آپ کی اکانومی ویسے ہی تباہ ہے, تو ڈائریکٹلی تو آپ رینز لے نہیں سکتے. اسی لیے یہ خان صاحب والا پروجیکٹ تھا جس میں بیسیکلی یہ تو فوج کا پروجیکٹ تھا. سو یہی رجیم جو تھی, یہ جو ہائبرڈ رجیم تھی جو ون پیج پہ تھے سارے, وہ یہی بات تھی نا کہ the military was running the show and there was a puppet in front. ٹھیک ہے جی. اب سوال یہ ہے کہ میں ایک دفعہ, بہت پرانی مجھے بات یاد ہے, میں ایک صاحب کے پاس تھا بلوچستان میں, ہمارے ہوم سیکرٹری تھے, and we were having a discussion about something کہ جی اس کو ہم کیسے ٹھیک کریں. تو انہوں نے کہا یہ ایسے کر دو, یہ ٹھیک کر دو. میں نے کہا جی یہ تو انلیگل ہوگا. تو انہوں نے کہا یار بات یہ ہے کہ گند ڈالنے کے لیے آپ ہر انلیگل کام کرتے ہیں. اس ملک کا ہر ایگزیکٹو, ہر پولیٹیشین اپنے ذاتی فائدے کی جب بات آتی ہے تو وہ ہر گند ڈالنے کے لیے ہر انلیگل کام کرتا ہے. آپ جا کے بینچ بھی بنوا رہے تھے, آپ فلانے بھی کر رہے تھے. جب کوئی ٹھیک کام کرنے کے لیے اگر آپ کو تھوڑا سا قانون کو یوں کرنا پڑے تو آپ کو فوراً انلیگل یاد آ جاتا ہے. بھائی تو یہ جو آپ نے پہلے گند ڈالا ہوا تھا یہ لیگلی ڈالا تھا. جب اس کو میں ٹھیک کرنے کی بات کرتا ہوں تب آپ کہتے ہیں جی دیکھیں یہ تو انلیگل ہو جائے گا. Who gives it? Who cares? جسٹ فکس اٹ. جس طرح اگر پہلے انلیگل گند ڈالا جا سکتا تھا تو انلیگلی گند ٹھیک بھی کیا جا سکتا ہے, اینڈ یو مسٹ ڈو اٹ. ٹھیک ہے, تو عاشق بھائی پھر اب ہم باری باری آتے ہیں ہمارے ڈپارٹمنٹس کے اوپر کہ آپ کے نزدیک ان کو ریفارم کیسے کیا جا سکتا ہے, اور ہماری خواہش ہے کہ ہمارے جو حکومتی حلقے ہیں وہ بھی ان کو سنیں اور اللہ کرے کہ اس کے اوپر کو عمل کرنا شروع کریں. کیونکہ یقین مانیں عاشق بھائی, میں آپ بیٹھے ہیں تو آپ کی فلیٹری نہیں کر رہا, میرے ساتھ باقی ابھی یہ پچھلے دنوں یہ شاید اکان عباسی صاحب کا بھی آپ سے پہلے پوڈ کاسٹ ہوا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی ایک بندہ ہے جو کہ پاکستان کے مسائل کو ڈیپلی سمجھتا ہے اور ان ڈیپتھ ہمیں بتا سکتا ہے کہ اس کو کیسے ٹھیک کرنا ہے, تو وہ آپ ہے. میں مطلب آپ کا اس لحاظ سے ایک فین ہوں.
تو عاشر بھائی ذرا ہمیں بتائیں, نہیں میں صحیح بتا رہا ہوں آپ کو, ہمیں ذرا بتائیں یہ پولیس ریفارمز کے اوپر, پولیس کے ساتھ تو آپ کا ویسے بھی دوران پروفیشن بھی کافی زیادہ پالا پڑا ہے, تو پولیس ریفارمز پاکستان میں نا ہر بندہ کہتا ہے جی پولیس ریفارمز, یہ ہم کو پچھلے 15 سال سے سن رہے ہیں, پی ٹی آئی کی حکومت آنے سے پہلے بھی پولیس ریفارمز ہم لائیں گے, ہم یہ کریں گے, خیبر پختونخوا کی پولیس کو بدل دیا, لیکن الٹیمیٹلی وہ ادھر ہی کھڑا ہے. تو کیا کرنا چاہیے اس کے لیے, آپ کی کیا رائے؟ دیکھیے آپ کو ایک تھوڑا سا اس کا ایگزامپل دیتا ہوں. دبئی میں ایک آپ نے دیکھا نا وہ جو ایک ایگ سا بنا ہوا ہے, وہ کون سی روڈ ہے, خلیفہ بن زید, وہ کون سی روڈ ہے, شیخ زاید روڈ پہ, وہ اس کا نام ہے میوزیم آف دا فیوچر. اور اس میں وہ جو ایک ڈاکیومنٹ رکھ رہے ہیں, ابھی پتہ نہیں کووڈ کی وجہ سے they were able to do it or not, but they must be pretty close to it. اس میں وہ یہ ڈاکیومنٹ یہ رکھ رہے ہیں, and I think the initial date that they had given was 30th December 2021 یا 30th December 2022. وہ تاریخ تھی جس دن گورنمنٹ آف UAE نے اپنا آخری کاغذ پہ آرڈر دینا تھا, اور اس کو وہ میوزیم آف دا فیوچر میں رکھ رہے تھے کہ جی یہ ہم عوام, یہ وہ آخری کاغذ ہے جس پہ ہماری گورننس ہوئی تھی, اس کے بعد سے ہر چیز الیکٹرانک ہو جائے گی. جب آپ سٹرکچرز بنانے کی بات کرتے ہیں نا کسی ملک میں, یا آپ ریفارمز کی بات کرتے ہیں, تو اینی ریفارم جو کہ کسی انڈیویجول کی گڈ ول پہ بیسڈ ہے. ہمارا پرابلم یہ ہے نا کہ جی ہم کہتے ہیں جی یہ بندہ بڑا چنگا, جی انہوں لا دو, وہ بندہ کل مر جائے گا, وہ بندہ کل چنگا نہیں رہے گا, وہ آپ کے پوائنٹ آف ویو سے چنگا ہے, وہ کسی دوسرے کو نہیں پسند. Anything which is based on individuals is not a system. It's an ad hoc arrangement. آپ پورا ملک ایڈ ہاک ارینجمنٹس پہ چلاتے رہیں. آپ کو فنڈامنٹلی سب سے پہلے اگر آپ نے اس ملک میں چینج کرنی ہے, تو if I had the authority to do it, this is how I would do it. What I would do is کہ سب سے پہلے تو میں یہ ایک منسٹر سے حل نہیں ہوگا مسئلہ, کیونکہ باقی منسٹریاں اس کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کریں گے. یہ ہمارا سٹرکچر ہی ایسا ہے. جب میں CBR میں ریفارمز کر رہا تھا تو ہم نے بڑی زبردست ریفارمز کی, سب کو نظر آ رہا تھا, لیکن اس پہ لوگ خوش تھوڑی ہو رہے تھے. اس پہ everybody gets annoyed with you. You just become enemies with everybody. مجھے یاد ہے جب ہم نے کسٹمز پورا ریفارم کر دیا, it was working brilliantly. تو سیلز ٹیکس کو ہم اسی پلیٹ فارم پہ لا رہے تھے. ممبر سیلز ٹیکس کا بس نہیں چلتا تھا کہ وہ اس کرسی سے اٹھے اور وہ میرا گلا دبا دے کہ اینڈ ہی سیڈ hey تو میری ڈپارٹمنٹ میں انٹرفیئر کیسے کر رہا ہے, کیونکہ ظاہر ہے ہر ایک کے اپنے چھوٹے چھوٹے ویسٹڈ انٹرسٹ بنے میں. سو آپ کو کرنا یہ پڑے گا کہ اور دنیا میں جو سب سے مشکل چینج ہے نا چیز ہے نا جی, وہ چینج لانا ہی ہے. آپ کے جتنے نبی پیغمبر تھے وہ کیا کرتے تھے, وہ معاشرے کو چینج کرنے کی تو کوشش کر رہے تھے کہ اس میں آپ نے چینج. اگر if I was to do it, what I would do is I would set up a post like something like a deputy prime minister, right? آپ کا جو پرائم منسٹر ہے وہ یہ سارے پولیٹیکل مسئلے حل کرے. آج اس نے جا کے IMF سے جو بھی کرنا ہے وہ اس کا پرابلم ہے, کس کا جنازہ اٹینڈ کرنا ہے وہ اس کا پرابلم ہے, پارٹی کو کیسے سنبھالنا ہے وہ اس کا پرابلم ہے. یو مسٹ ہیو اے ڈپٹی پرائم منسٹر who is a guy جس کو آپ نے ٹوٹلی فارغ کیا ہوا ہے کہ بھائی مجھے اس ملک میں اسٹرکچرل ریفارم چاہیے, اور ہر چیز تیرے آفس سے ہو کے گزرا کرے گی. You can handpick a team and this team will bring and we have a deadline. In 2 years we want to achieve this, right? ایکسپینسو بھی نہیں ہونی چاہیے, آپ کے ظاہر پجامے میں بھی ہونی چاہیے کہ آپ وہ ایکسپینس کر بھی سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے, اس کی ری ارینجمنٹس آپ نے کیسے کرنی ہے, یہ سب آپ نے کرنا ہے. وہ ڈپٹی جو پرائم منسٹر کی پوزیشن ہے, اینڈ اٹ شوڈ بی اے ویری اسٹرانگ پوزیشن جس کے پاس وہ آپ اسے اتھارٹی دیں. اچھا, ملٹریز کے جو سیکشنز ہیں, کیونکہ اس وقت ادارہ ہی ایک ہے, اور سب سے پہلے تو وہ ملٹری کو بھی وہ انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے کہ یار ہم نے ملک ایکٹیولی اب چینج کرنے چلے ہیں, اور وہ اس آفس کے ساتھ کوآپریٹ کر رہے ہیں. ان کو آپ نے باقی ڈے ٹو ڈے جو ربش ہے اس سے فارغ کیا ہوا, پالیٹکس سے فارغ کیا ہوا, اور یہ سمپل ایک کام کریں. اچھا, جب آپ نے یہ اسٹرکچر کریٹ کر لیا اینڈ یو ہیو اے گریٹ ویل پیڈ
corrupt, matlab absolutely zero corruption. It's a group of idealists, right? who get a sufficient salary, a sufficient wage, कि उनको इस तरह की corruptions की जरूरत और इस तरह की rubbish की है नहीं. They are very closely monitored too. ठीक है जी. एक तो सेल्फ मॉनिटरिंग देखें, हार्वर्ड की एक बड़ी मजेदार स्टडी थी. दुनिया में सबसे इफेक्टिव टीम्स वो होती हैं जो सेल्फ ड्रिवन टीम्स होती हैं. ठीक है जी. आपने एक सेल्फ ड्रिवन टीम खड़ी करना, मेरा जिंदगी में आई थिंक द ग्रेटेस्ट, एंड प्लीज डोंट कनेक्ट मी टू एनी ऑफ दिस, क्योंकि मैं तो जूम पे ही करूंगा जो कुछ करूंगा. ठीक है. लेकिन आई थिंक माई ग्रेटेस्ट क्वालिटी इन लाइफ, वेदर आई वॉज डूइंग धुआं, वेदर आई वॉज डूइंग मालिक, वेदर आई वॉज डूइंग पाकिस्तान कस्टम्स रिफॉर्म्स, the greatest gift that I have is the ability to set up teams. आप चांद पे आदमी उतार सकते हैं if you pick the right team, right? So that deputy prime minister will have the right team. They'll pick it up. They'll decide how to do it, and then it has to be an electronic system. The atmosphere जो हवा होगी आपकी change की, वो electronic होगी. So वो किसी ह्यूमन पे डिपेंडेंट नहीं करेगी. और ये आपने अगले 5 या 8 साल में पूरी कंट्री को उस लेवल पे लेके आना है जहां पे आप वो कागज आखिरी इशू करके म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर में रखेंगे कि आज से इस दिन से पहले तक हम कागज पे फैसले करते थे. कागज जो है ना, ये बड़ी गंदी चीज है इस पे फैसले करने के लिए. इसमें आप कुछ भी लिख सकते हैं, इसको आप चेंज भी कर सकते हैं, इसको आप जब इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स जो बन जाते हैं ना, उसमें अगर ये फील्ड मैंडेटरी है तो फिर वो मैंडेटरी ही होती है. वो जब तक आप नहीं भरेंगे वो आगे नहीं जाएगी. उसमें अगर ये 4 ड्रॉप डाउन्स हैं तो यही 4 ड्रॉप डाउन्स ही होंगे. ठीक है. इसके लिए आपको अपने कवानीन तब्दील करने पड़ेंगे. सो एक आप पूरा कंप्लीटली इलेक्ट्रॉनिक जो गवर्नेंस है, इट हैज टू बी कंप्लीटली इलेक्ट्रॉनिक, नॉट डिपेंडेंट ऑन पीपल. हर आदमी का रोल, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्लियरली डिफाइंड होगी, उसके प्रिंसिपल्स बनेंगे, जिसकी अथॉरिटी है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है. एक काम करने के लिए एक डिपार्टमेंट मौजूद होगा, क्योंकि क्लियर रिस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए. ये नहीं है कि जी एयरपोर्ट पे 36 एजेंसियां खड़ी हुई. सो कस्टम जो है ये इसका सूटकेस देखता है, और जो FIA है वो इसका पासपोर्ट देखती है, और जो ANF खड़ी है वो इसके ड्रग्स देखती है, और जो पता नहीं ASF खड़ी है वो पता नहीं क्या करती है. आपने इस किस्म की नॉनसेंस दुनिया के किसी मुल्क में देखिए? ये जानबूझ के एक गंदे स्ट्रक्चर्स बने हुए. सो आप एक ऑफिस सेटअप करेंगे एट द हाईएस्ट लेवल, बिकॉज दैट्स गोइंग टू बी योर प्रायोरिटी, कि हम इस मुल्क को आज से कानून के मुताबिक चलाएंगे, और इसको हम फंडामेंटल स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स कर रहे हैं जिसमें कोई शख्स इंटरफेयर नहीं कर सकेगा. सो इन लाइक एवरी अदर कंट्री, अगर आपका प्राइम मिनिस्टर गाड़ी पे जा रहा है और रात को उसने सीट बेल्ट नहीं पहनी हुई, तो एक आम पुलिस वाला उसको रोक लेगा, उसने किसी से नहीं पूछना, और वो उसको उस वक्त टिकट इशू कर देगा. अल्टीमेटली दिस इज व्हाट वी वांट टू गेट टू. दैट लेवल, एक सोसाइटी जो कि कानून के मुताबिक चल रही होती है, तो ही आप इकोनॉमिकली डेवलप करते हैं, तो ही आप एजुकेशनली, एकेडमिकली, हर इंडस्ट्रियली आप तब डेवलप करते हैं जब पहला स्ट्रक्चर कानून नहीं खड़ा होता. ना ये तो हम अपने साथ एक्सट्रीम हिपोक्रेसी है ना, कि या अल्लाह हमें पैसा बहुत मिल जाए, हमारी हरकतें ठीक ना हो. सो एवरीबडी वांट्स टू कम, सिर्फ जी इकोनॉमी संभालने, बाकी ऐसे ही चलने में. तो ऐसे होता नहीं. देखिए, जिस मुल्क में कॉन्ट्रैक्ट इन्फोर्समेंट नहीं हो सकती, मैं और विरिक साहब किसी बात पे एग्री करते हैं और हम एक कॉन्ट्रैक्ट लिखते हैं, तो ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस है हर बिजनेस का, हर फैमिली का, और वो कॉन्ट्रैक्ट एक लॉ है. अब अगर ये कॉन्ट्रैक्ट इन्फोर्सेबल ही नहीं है, विरिक साहब कल को कहते हैं वो भाग जा जी, इसमें जो भी लिखा है तो जा, जो कर सकता कर ले, क्योंकि मुझे पता है जज भी मर्जी के हैं, पुलिस भी मर्जी की है, हर चीज मर्जी की है. तो जब तक आप कॉन्ट्रैक्ट ही इन्फोर्स नहीं कर सकते, तो आप छोटे से छोटा किराएदार भी नहीं रख सकते. और अगर आपको 20 साल लग जाने हैं वो जस्टिस मिलने में अदलिया से, तो द सोसाइटी बिकम्स मीनिंगलेस. Nothing can grow in such a society where there is no predictability and where there is no law and justice. मैंने कहा ना कि जी
we as a family, we decided to immigrate about 30 years ago, right? Because लोगों को नजर आ रहा था आज से 25-30 साल पहले से, 40 साल पहले से, कि यार we are heading to be a lawless society. और मैं क्या अपने बच्चों को एक लॉलेस सोसाइटी में बड़ा करना चाहूंगा? इफ यू रिमेंबर धुआं, जो उसका जब मैं बैठा लिख रहा था, एंड somehow people think कि जी वो it was about drugs. Well, it was not about drugs. It was about the country. और वो उसका जो 11 मिनट का सीन है, one of the I think Shakil Adnan shot it great, and of course I wrote it great. Sorry if I'm saying it myself. उसमें वो बात ही ये करता है, जिस मकान की दीवारों को आप खोखला कर रहे हो, इसकी छत के नीचे मेरे और आपके बच्चों ने रहना है. अगर आपको अपने बच्चे प्यारे नहीं हैं तो मुझे तो अपने हैं, राइट? सो अगर उस मुल्क ने कंटिन्यू करना है तो आपको उसको ठीक करना पड़ेगा और कानून के मुताबिक चलाना पड़ेगा, क्योंकि उसी से वो कहते हैं ना, एक बड़ी मजे की बात है, कहते हैं द लॉ इज इनटू एवरीथिंग. सो अनलेस यू आर एबल टू फिक्स द लॉ, you won't be able to fix anything. अब लॉ से पीछे एक और चीज आ गई है आज के दौर में 2024 में, and that is information technology. Information is everything, right? तो आपका जो भी स्ट्रक्चर बनेगा, वो the air that the system breathes has to be automation, and then you will build with that automation the first structures of. अच्छा, अब आप ये कहेंगे कि जी मैं चाहता हूं कि फंडामेंटली सिस्टम को चेंज किया जाए, और जो लोग निकलना चाहते हैं डंडे सोटे उठा के और जीएचक्यू और फलाने को तोड़ने की कोशिश करते हैं, मैं कहता हूं जी इनको शट आउट किया जाए, इनको गोली मार दो, जो भी करो. तो ये हाउ डू आई रिकंसाइल द टू? वेल, द सिस्टम कैन ओनली बी फॉर्म्ड थ्रू ऑर्डर. मतलब किसी ऑर्डरली तरीके से एक तरफ चलेंगे तो सिस्टम बनेगा ना, ये तोड़फोड़ से तो कुछ नहीं. So first thing, the principles you have to decide, the structure of the government that you have to decide कि इसको जिम्मेदारी दी गई है. और उसके बाद अब जैसे ही आप ये कहेंगे ना कि जी ओके, से मैं छोटा सा एग्जांपल ले लेता हूँ, से एयरपोर्ट का एक एनवायरनमेंट है ना, उसमें एक अजीब हर वर्दी पहन के एक अजीब सा शख्स खड़ा हुआ है, जहाज पे प्लेकार्ड्स लेके लोग खड़े हुए हैं, जो भी गेस्ट आ रहा है उसको उठा के लेके जा रहे हैं, वो लाइनें पास करी जा रहा है. दुनिया में तो ऐसा स्ट्रक्चर नहीं है. एक कस्टम खड़ा है, ठीक है, वो जो शख्स उसका सूटकेस चेक कर सकता है, वो उस शख्स को का पासपोर्ट भी चेक कर सकता है. लेकिन जिस दिन आप ये बात करेंगे तो लड़ाई हो जाएगी, इंटीरियर मिनिस्ट्री लड़ पड़ेगी, और जो एफबीआर होगा उसके साथ वो कहेगी यार तुम कस्टम वाले अपने आप को क्या समझते हो, ये तो हमारी अथॉरिटी, ठीक है जी. अब अगर आप एक मिनिस्टर रिफॉर्म का बनाएंगे तो वो तो कुछ भी नहीं कर सकेगा, क्योंकि none of the ministries will let him do anything. It has to be that deputy prime minister who has the authority, the whole might of the country is standing behind him, और जो शख्स उसको resist करेगा वो अगले दिन सुबह नहीं मिलेगा. मिसिंग पर्सन है चाहे जो मर्जी पर्सन है. अगर हम 75 साल में इस मुल्क को तबाह करने के लिए हर किस्म का हथकंडा इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसको ठीक करने के लिए हर किस्म का हथकंडा क्यों नहीं इस्तेमाल कर सकते? अगर आप कहेंगे कि उसके बाद क्या करना है, तो मैं उसी तरह अपनी नाचीज राय आपको दे दूंगी. अच्छा, अब आपने एक बेसिक फ्रेमवर्क जो है हमारे सामने ले कर दिया, ठीक है. अब आशिर भाई, ठीक है, ये 75 सालों में, मतलब मैं समझता हूँ जब आप भी CSS के एग्जाम्स की तैयारी करते होंगे तब आपके सामने भी ये चीज आती होगी कि जी आवर ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम इज बेस्ड ऑन कॉलोनियल सिस्टम या कॉलोनियलिज्म इन ब्यूरोक्रेसी. ये एक सब्जेक्ट है जो कि तब भी चल रहा था. आज माशाल्लाह से कुछ 76 साल गुजर गए हैं, 77 साल. आज भी हमें बुक्स में यही पढ़ाते हैं CSS में कि जी कॉलोनियलिज्म की रूट्स हैं हमारी ब्यूरोक्रेसी के अंदर. तो ये बताएं आशिफ भाई, ये रूट्स को कैसे निकाला जाए? और इसमें अब एक और क्वेश्चन आता है कि एक तो हमारा ब्यूरोक्रेसी का सिस्टम हायरार्किकल है जो अभी हमारा चल रहा है, इसको डिसेंट्रलाइज्ड करने की जरूरत है, या फिर ये जो सा हमारा एक सिस्टम परमानेंट हो गया है पक्की नौकरी वाला, इसको हम कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस के ऊपर करें जिस तरह यूरोप में हमें नजर आता है. इसको रिफॉर्म कैसे किया जाएगा? जो प्रॉब्लम नहीं है उसको सॉल्व करने की क्या जरूरत है? आई डोंट थिंक पाकिस्तान का प्रॉब्लम सिविल सर्विसेज है. देखिए, सिविल सर्वेंट को तो आप जो कहेंगे वो कर देगा. वो तो आज तक पाकिस्तान
میں ریوولٹ سول سرونٹ نے کی ہے. آپ نے چیئرمین CBR کو آپ روز تبدیل کر دیتے ہیں. تو کیا کسٹم والے بندوقیں لے کے آگے ہیں کہ جی ہم آپ کا سسٹم نہیں مانتے؟ نو. خان صاحب نے 5 IG تبدیل کر دیے تھے. خان صاحب نے پاکستان میں پرابلم سول سروسز کی اسٹرینتھ کم نہیں کرنا, اس کی اسٹرینتھ بڑھانا ہے بھائی. The constitutional protection must be given to civil servant because he is the only tier which protects the people, the ordinary people, because he has to be servant of the law rather than servant of whoever is running the country. مطلب میں نے آپ سے گزارش یہ کی نا کہ جی کیا میں غلط کہہ رہا ہوں؟ جو لوگ جانتے ہیں وہ تو جانتے ہیں, وہ عام عوام کو شاید نہ پتا ہو, لیکن آپ کی کسی ڈسٹرکٹ میں کوئی SSP کوئی کام بڑا یا چھوٹا ایسا نہیں کر سکتا جو ISI کا کرنل اس کو نہیں کہتا. ٹھیک ہے جی, یا اگر اسے منع کیا گیا تو وہ وہی کرے گا جو کرنل صاحب نے کہا. اب آپ مجھے کہتے ہیں کہ جی SSP ٹھیک نہیں ہے, اس کو ہم کیسے ٹھیک کریں؟ ایکسکیوز می, the SSP is not the problem. سو جو اس ملک کے اسٹرکچرل ریفارمز کرنے کی ضرورت ہے اس میں سول سروسز کا ریفارم اس وقت پرائیورٹی پہ ہے نہیں, اور سول سروسز کا ریفارم خود بخود ہو جائے گا جب آپ پولیس اینڈ جوڈیشل سسٹم کا ریفارم کریں گے. اس وقت آپ کا جج کیسے الیکٹ ہوتا ہے؟ سپریم کورٹ کے, ہائی کورٹ کے لیے جج آپ کیسے سلیکٹ کرتے ہیں؟ ہاؤ ڈو یو ڈیسائیڈ کہ جی کون جج بنے گا؟ آپ یو ایکچولی ہیو نو سسٹم, رائٹ. اور وہ جان بوجھ کے سسٹم اس لیے نہیں ہے کیونکہ آپ نے دیکھیں, آپ ڈپٹی کمشنر کیسے بنتے ہیں تو کلیئرلی سب کو پتا ہے. آپ کپتان کیسے بنتے ہیں یہ کلیئرلی سب کو پتا ہے. آپ جج کیسے بنتے ہیں یہ کس کو پتا ہے؟ کون سا امتحان آپ دیتے ہیں, آپ کس میں بیٹھتے ہیں, تو آپ کی پروموشن کیسے ہوتی ہے؟ تو بیکاز اٹس ڈیلیبریٹلی ان دی گرے, رائٹ, اٹ سوٹس ایوری بڈی. سو civil services is not the problem, and that problem جب ہم کسٹمز کی ریفارمز کر رہے تھے اور ہم نے پورا سسٹم الیکٹرانک کر دیا, تو جب آپ سسٹم ایسا کر دیتے ہیں کہ جی وہ الیکٹرانک سسٹمز از لائک چینلائزڈ پاتھ ویز, رائٹ. پیپر پہ تو آپ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں, الیکٹرانک سسٹمز میں ایسا نہیں کر سکتے. تو جب آپ کا ورک فلو اسٹیل کے گیٹس ہو چکا ہوا ہے تو آپ کا سول سرونٹ A بیٹھا ہو, B بیٹھا ہو, وہ بدنیت ہو, وہ اچھا نیت ہو, وہ حاجی ہو, وہ کرپٹ ہو, وہ جو مرضی ہو, آپ کے سسٹم میں وہ اسٹرینتھ ہوتی ہے کہ وہ انڈیویجول کے فرق سے اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. That is the structure that you have to build. Your civil services اور حرام خور یا حلال خور یا فلانا, it just blends into the system. آپ خیال میں ویسٹ میں یا کہ باقی ممالک میں سب لوگ بڑی اچھی نیت کے ہوتے ہیں؟ No. It's the system, the structure that they have created کہ اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آدمی اچھا آئے گا برا آئے گا. وہ جیسے ہی برا آدمی آتا ہے وہ سسٹم اتنا اسٹرانگ ہے کہ وہ تھوڑی دیر میں اس کو بندہ کا پتر اس کو خود بخود ہی بنا دیتا. اچھا, اب عاشر بھائی ہم تیسرے امپورٹنٹ سیگمنٹ پر جا رہے ہیں, جوڈیشل ریفارمز کے اوپر. تو اس وقت اگر ہم ویسے پاکستان کے حالات دیکھیں تو یہ چیز کہنی بڑی ایزی ہے کہ پاکستان کے مسائل کی ایک بہت بڑی وجہ ہماری جوڈیشری بھی ہے. ماشاءاللہ سے دنیا میں ہمارا 139 نمبر ہے جوڈیشل رینکنگ کے لحاظ سے, اور جو کیسز ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی 2 لاکھ ہیں, 2.5 لاکھ ہیں, وہ سارے کیسز ابھی جی پینڈنگ ہیں عدالتوں میں, کوئی چل رہا ہے کوئی نہیں چل رہا. اور یہ آج کل میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ یہ جو PTI کے لیے اسپیشلی ہمارا ایک اوورسیز ڈائسپورا کی محبت ہے, اس کی وجہ بھی یہ ہماری عدلیہ کا فیلئر ہے کہ ہماری عدلیہ چونکہ اوورسیز کو انصاف نہیں دے پاتی تو پھر انہوں نے ایک اسپیسیفک پارٹی یا ایک بندے کے ساتھ اپنی امیدیں پن کر لی تھیں. تو عاشر بھائی یہ جوڈیشل ریفارمز کے لیے آپ کا ایک مالک فلم میں آپ نے ایک ڈائلاگ بھی ڈالا تھا, وہ آپ جج کو کہہ رہے تھے, مجھے یاد ہے کہ وہ چاہے فیصلے غلط کرو صحیح کرو لیکن فیصلے دو. تو یہ آپ کے نزدیک جوڈیشل ریفارمز کا کیا فریم ورک ہونا چاہیے اور کیسے ہونی چاہیے؟ جب خان صاحب کی گورنمنٹ آئی تھی 2013 میں اور یہ KPK میں ان کو گورنمنٹ ملی تھی, I was one of the people who was very hopeful. And I thought کہ جی okay, perhaps there's a third party which will meaningfully be doing reforms. دیکھیں آپ کو باقی 2 پولیٹیکل پارٹیز میں ایک چیز نظر آتی ہے,
ایک آپ کی پارٹی جو ہے نا وہ بڑی فیوڈل سا اس کا بیک گراؤنڈ ہے اور وہ شاید اپنے فیوڈلزم سے نکلنا نہیں چاہتے, پاکستان پیپلز پارٹی, بٹ اسٹل اٹس اے پولیٹیکل پارٹی. ٹھیک ہے جی, وہ اچھا. دوسری جو پارٹی ہے آپ کی پی ایم ایل این والے, ان میں وہ میں نے پنجاب میں صرف تھوڑا سا عرصہ سرو کیا ہے, باقی I have served in Sindh and بلوچستان. اور میں جب گجرانوالا میں نے کوئی 1-2 سال سروس کی تو that's the first time that I was exposed to the culture of Punjab and especially the industrialist of Punjab. کیونکہ ظاہر ہے میرا گجرانوالا, سیالکوٹ, یہ سارا ایریا تھا میرا, تو جو کہ سارا آپ کا انڈسٹریل ایریا, گجرات was my jurisdiction and Gujranwala was my jurisdiction. So for the first time, I started understanding the psyche of the Punjabi industrialist. تو جو آپ کی دوسری پارٹی ہے نا وہ پنجابی انڈسٹریلسٹ ٹائپ کی. اچھا, پنجاب کی جو ایروگنس ہے نا اور پھر جو پنجاب کے انڈسٹریلسٹ کی ایروگنس ہے, وہ جو مجھے سمجھ میں آتی ہے کہ لوگ جو اگینسٹ ہیں پی ایم ایل این کے, عام آدمی, میں عام آدمی ہوتا تو I probably would have been against them too. میرا تو کبھی وا نہیں پڑا ان سے, کیونکہ میں اپنے بلوچستان کے پولیٹیشین تھے. بلوچستان کے پولیٹیشین I think characteristically different ہے. ٹھیک ہے جی, کے پی کے is different, they have their own character. But پنجاب کی جو arrogance ہے نا about there's a guy who's a Chaudhary and others are Kammis or whatever, and that is driven through wealth and تو عجیب سی وہ. سو جب 2013 میں خان صاحب کو ایک گورنمنٹ ملی تو پیپل لائک می وی ور ہوپفل. وی تھاٹ hey, perhaps for the first time we have a non-feudal, non-arrogant industrial some form of a leadership which will take the country forward and which is exposed say internationally. But وہ بہت جلدی ہماری امید ٹوٹ گئی. تو میں خان صاحب سے میں نے ایک ریکویسٹ کی, میں کراچی میں پوسٹڈ تھا, تو میری بیگم نے بھی مجھے کہا, آئی آلسو وانٹیڈ آلویز کہ یار اسٹرکچرل ریفارمز آپ شروع کریں. اور خان صاحب آپ کو یاد ہوگا کہ ان کا ایک بڑا نعرہ تھا جو ہم بلیو کرتے تھے, اور وہ نعرہ تھا کہ جی میں کیا تھانے اور کچہری کو تبدیل کروں. And people like me, we thought yes, it has to start from here. جو لا کا آپ نے اسٹرکچر, لا اور جوڈیشری کا جو آپ نے اسٹرکچر بنانا ہے, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ جی کانٹریکٹ انفورسمنٹ جو ہے نا وہ فنڈامنٹل ہے. تو we said yes. اچھا, اب میں چونکہ ریفارمز میں 2001 سے میں نے یہ شروع کی ہوئی تھیں, تو I was ahead in the curve from many other people. I had experience in it. So 10 سال تو میں کنٹینیوسلی ایک پروجیکٹ لے کے اسٹرکچرل ریفارمز کا, جس میں سیلریز کی چینجز, لوگوں کی ٹریننگز, ملک میں قانون کی ڈرافٹنگ, کسٹم ایکٹ میں, مطلب ابھی بھی جب میں پڑھتا ہوں تو کبھی کبھی مجھے خیال آتا ہے اگر میں نے جب کسٹم ایکٹ ہم جو سیکشنز ٹیکس کے لیے ہم بنا رہے تھے اس میں اگر میں نے غلطی سے کاما غلط ڈالا ہوا تھا نا, تو وہ پارلیمنٹ سے اور سینٹ سے جب گزرا ہے تو وہ آج بھی وہ کاما غلط ڈالا. سو بیکاز nobody bothers to read anything but so you will have to drive the whole package. So I thought کہ okay, how would we change police and judicial systems? And I've been thinking about it for years. کہ جی یہاں سے یہ شروع ہوگی. تو I requested کہ جی would I be able to see the Imran Khan? And yes, they said sure, come over. تو میں اس وقت خان صاحب گرے ہوئے تھے کنٹینر سے, and I was told کہ جی آپ تشریف لائیے. میں گیا اینڈ زمان پاک میں خان صاحب تھے, اور ان کا وہ جو بیڈ سا بنا ہوا تھا اس وقت, جس پہ وہ ہاسپٹل والا بیڈ لائے ہوئے تھے. آئی ایم سم آف دا لکی پیپل جس کو خان صاحب نے چائے پلائی تھی. مجھے بعد میں میرے بہت سے بیوروکریٹ دوستوں نے کہتے ہیں کہ یار آپ تو بہت لکی آدمی ہیں کہ آپ خان صاحب نے چائے پلائی تھی. اچھا جی, خیر. سو I went there, it was in the evening and we met, and میں نے پوری ایک ڈاکیومنٹ پریپئر کی ہوئی تھی. میں نے کہا صاحب اگر میرا یہ خیال ہے کہ اگر آپ کے پی کے میں
اگر یہ جو آپ نے تھانے اور کچہری والی بات کی، اگر آپ یہاں سے شروع کریں تو اگلے 5 سال میں آپ نے جو ماڈل سیٹ اپ کر دیا ہوگا، اور ریفارمز کو ہمیشہ پائلٹ کرنا چاہیے کسی جگہ سے، ایک ڈسٹرکٹ سے شروع کریں، ایک پروونس سے شروع کریں، کیونکہ نیشن وائڈ تاکہ اس میں آپ غلطیاں کریں گے اس کو آپ پھر فکس کریں گے تو وہ ایک لمیٹڈ سکیل سے کریں، اس کے بعد پھر آپ اس کو نیشن وائڈ ڈپلوائے کر سکیں۔ تو میں نے کہا جی میری ناچیز رائے میں نے کچھ ورکنگ کی ہے، میں یہ ڈاکیومنٹ آپ کے لیے لے کے آیا ہوں، اور میرا آئیڈیا یہ ہے کہ آپ نادرا کے جو اچھا ایڈمٹ چیئرمین نادرا ہم سے ایک بیچ سینئر ہیں، میرے بڑے اچھے دوست بھی تھے اس وقت، تو میں چیئرمین صاحب سے ملا تھا، وہ کیا اس لڑکے کا نام ہوتا تھا، آئی ٹی کے چیمپ تھا نادرا میں، نہیں there was another کیا نام تھا، he had his Mercedes، یار بڑا اچھا لڑکا تھا، ییل سے کہ پتہ نہیں کہاں سے پڑھ کے آیا ہوا تھا، he used to be ہاں okay so in any case doesn't matter، وہ شیکسپیئر کہتے ہیں what's in a name anyway so we met and we sat down کہ جی can we set up a structure جہاں پہ یہ نادرا کے جو کیوسک ٹائپ ایک چیز ہو، اس کو ہم اے ٹی ایمز کی طرح کہیں پہ ڈپلوائے کر سکیں، اس کو ہم اس طرح پروگرام کر سکیں کہ جی فرض کریں، ایسی ایک مثال لے رہے ہیں کہ جی میری موٹر سائیکل کراچی ٹائپ کے سٹرکچر میں ایک آدمی گن پوائنٹ پہ لے گیا، تو میں جو تھانے جاتا ہوں، اب تھانے دار کی مرضی ہے کہ جی وہ میرا ایف آئی آر کاٹتا ہے یا نہیں کاٹتا، وہ تھانے دار موجود ہے یا نہیں موجود، میں کوئی بھی میرے ساتھ ایونٹ ہوتا ہے تو سب سے پہلا تو بڑا پرابلم یہ ہے کہ تھانے کون جائے، کیونکہ وی ڈونٹ نو what to expect and what kind of an environment this is, right? I'll give you, sorry تھوڑا سا ڈسٹریکٹ ہو رہا ہوں but let me tell you کہ جی تھانے کا ہمارا کیا اسٹرکچر ہے۔ I was shooting ممالک اور ایک سین تھا تھانے میں، اور یہ تو ہمارے تھانوں کی حالت ہے، and this is Karachi and this is one of the posh areas of Karachi because we picked up comparatively، ہم نے ایک بہتر تھانہ دکھانا تھا، اور اس تھانے کے اندر جو ایک چھوٹا سا انہوں نے ہمیں کمرہ دے دیا، میرے ساتھ ایک فوج کا میجر بھی ہے جو ساری کوآرڈینیشن کر رہا ہے، اور ہمیں وہ تھانہ اویلیبل ہے، اینڈ مجھے تو شکر ہے بعد میں بتایا، نہیں تو میں چنڈی مارنی تھی آنیسٹلی اس شخص کو۔ وہ کہتے ہیں کہ جی جہاں ہماری کاسٹ اگر کپڑے تبدیل کر رہی ہے یا جو کاسٹیوم کا روم بنایا ہے تو وہاں پہ آ کے پولیس والے یوں کھڑے دیکھی جا رہے ہیں، تو ان کو منع کیا لوگوں نے کہ یار ایکسکیوز می ہم کچھ کام کر رہے ہیں اور آپ یہ آ کے کمرے کے بعد، تو پولیس والے کے کمنٹس کیا ہیں، کہتے ہیں یہ عورتیں یہ ساری دنیا کو دکھانے کے لیے تو گھروں سے نکلتی ہیں نا جی، تو یہ ہم اگر میں کھڑا اس کو دیکھ رہا ہوں تو یہ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، یہ اب میں وہ ورڈ یوز نہیں کرنا چاہتا جو رپورٹڈلی اس نے کیا۔ سو جس ملک کا تھانہ جس سے آپ پروٹیکشن ایکسپیکٹ کرتے ہو، اس گدھوں کی یہ ذہنی حالت ہوگی تو آپ اس ملک میں کسی قسم کا انصاف لینے ان کے پاس جانا پسند کریں گے؟ ٹھیک ہے جی۔ سو پہلا تو ایشو کہ جی تھانے کون جائے، ان کے منہ کون لگے۔ دوسرا ایشو یہ کہ جناب وہ اس کی مرضی ہے کہ وہ بیٹھا ہو نہ بیٹھا ہو۔ تیسرا ایشو یہ کہ اس کی مرضی ہے وہ ایف آئی آر کاٹنا چاہے یا نہ، کیونکہ ایف آئی آر کٹوانا ہی ایک عذاب ہے۔ سو کیا ہم نادرا کے کیوسک اے ٹی ایم کی طرح ایک پائلٹ ڈسٹرکٹ میں ڈپلوائے کر سکتے ہیں؟ اور اس میں فرض کریں میں جا کے، دو ہی صورتحال ہیں، یا میرے پاس میرا آئی ڈی کارڈ ہے یا وہ بھی چوری ہو گیا، ٹھیک ہے جی، تو میں جا کے اپنے فرض کریں اب میری موٹر سائیکل گن پوائنٹ پہ کوئی لے گیا، سو آئی ڈونٹ ہیو ٹو گو اینی ویئر، I just walk to my nearest ATM, which is deployed everywhere. That ATM kind of a structure developed by Nadra, which I'd already discussed with Nadra and looked at its possibilities. I'd done my homework on it. And we take it, uski cost kya aayegi, uski sari calculations, sab bana ke, aur phir humne usko wahan deploy kiya. Main udhar jata hu, farz kare mere paas ID card hai, to main usme apna ID card insert karta hu. To wo khud bakhud pick karta hai ki ji main kaun hu, zahir hai wo ID card barcoded hai sab kuch. اس کے بعد وہ مجھے کہتا ہے اپنا انگوٹھا رکھ، میں اپنا انگوٹھا رکھتا ہوں تو مجھے آئیڈینٹیفائی کر لیتا ہے کہ جی سارا بایو میٹرکس ہے کہ یہ میں ہی، رپورٹ اے کرائم ہے، ڈراپ ڈاؤن ہے، میں پھر بریفلی اس میں لکھتا ہوں کہ جی میری موٹر سائیکل گن پوائنٹ پہ چوری، ڈیٹ اینڈ ٹائم اور ایونٹس لوکیشن وہ ساری خود بخود پڑ رہا ہے۔ اگر میں اس کو چینج کرنا چاہتا ہوں کہ جی یہ میری لوکیشن اس وقت یہ تھی، وہ میں کر سکتا ہوں۔ وہ مجھے کہتا ہے کہ رپورٹنگ اے فالس کرائم از اے کرائم، اور میں کہتا ہوں کہ جی ٹھیک ہے، تو وہ کہتا ہے انگوٹھا رکھ، میں پھر رکھتا ہوں، کارڈ میرا واپس کرتا ہے اور آپ کی ایف آئی آر لانچ ہو چکی ہے۔
یہ آپ کے سینٹرل کنٹرول میں جا چکی ہے، یہ آپ کے ایک سینٹرل سروس میں جا چکی ہے، کس علاقے کی یہ جورسڈکشن ہے، اس ایس ایچ او کے تفتیشی جو بھی ہے اس کے جاب ان ہینڈ میں آ چکی ہے. اس کے لیے ہمیں سٹرکچرز میں، قوانین میں کیا تبدیلیاں کرنی پڑیں گی. آئی وانٹڈ کہ جی ایک ٹیم آئیڈینٹیفائی کریں ایکس پولیس آفیسرز کی، لائرز کی، ہم لا کو اس کے مطابق چینج کریں گے ٹو انیبل دیز فیسلٹیز. ایک شخص ہے جو کہ فرض کریں پڑھا لکھا نہیں ہے تو اس کے لیے ہم سینٹرز بنا دیں گے، کرائم رپورٹنگ سینٹرز، سی آر سیز، چھوٹا سا کمرہ ود باتھ روم اینڈ گرلز اینڈ بوائز آف نادرا اور اینی بڈی پرائیویٹ آرگنائزیشن جس کو ہم نے آؤٹ سورس کیا ہوا ہے، تاکہ وہ پولیس والا نہیں ہے جس کے پاس میں نے جانا ہے اور اس کا اختیار نہیں ہے. اگر میں لکھ پڑھ نہیں سکتا تو وہ مجھ سے میرا آئی ڈی کارڈ مانگے گی، سب کچھ کروا کے اسی وقت میرا انگوٹھا لگا کے. سو ایگزیکٹلی دا سیم تھنگ دیٹ آئی واز گوئنگ ٹو ڈو مائی سیلف، وہ کر دیں گے. اب پہلی سٹیپ دیکھیے، آپ نے جب آپ جوڈیشل سسٹم کو ٹھیک کرنے جائیں گے تو پہلی سٹیپ سے آپ کو شروع کرنا پڑے گا کرائم کی رپورٹنگ، کیونکہ آپ کے جوڈیشل سسٹم نے کرنا کیا، کرائم ٹھیک کرنا. پہلی تو ایک موٹا چنک تو یہ ہے. تو جب تک آپ کے پاس یہاں سے ڈیٹا کیپچرنگ ٹھیک نہیں ہونا شروع ہوگی کہ کہاں کیا ہوا ہے. اب یہ جیسے ایک سٹرکچر میں گیا تو وہ فرسٹ ان فرسٹ آؤٹ کے بیسس پہ آئے گا کہ جی یہ اس جگہ پر یہ ایونٹ ہوا ہے. اب جو بھی وہاں کے تفتیشی آپ ان کو ڈپلوائے کر سکتے ہیں. اب فرق ظاہر ہے ایس ایچ او تو سارے کام خود نہیں کر رہا ہوگا، جو بھی ہے کہ جی اوکے 4 ریسورسز ہیں اس تھانے میں جو اس طرح کے کام کرتی ہیں. جو نیچر آف دا کرائم ہے اس کے حساب سے ہم نے اس کو اس طرح توڑا ہے، یہ اس کو روٹ ہو گیا. وہ مشین نے خود پورا اس میں ورک فلوز بلٹ ہیں. کس وقت یہ کرائم رپورٹ ہوا ہے اسی وقت اسٹریٹ اوے اگر جس نوعیت کا یہ میں نے آپ کو کرائم بتایا، یہ آپ کے جو پولیس کا سینٹرل کنٹرولز ہیں اس کو چلا گیا، وہاں سے وائرلیس پہ اگلے 5 منٹ میں اناؤنس ہو گیا کہ جی اس ناکے کو دے اسٹینڈ انفارمڈ کہ جی یہ موٹر سائیکل ہے، یہ رنگ ہے، یہ وقت ہے، اس وقت چھینی گئی ہے، سو یو آر اویئر. اب جو آپ کا تفتیشی ہے وہ اس میں دفعیں شفیں ڈالے گا. ظاہر ہے ایک آدمی کو تو نہیں پتا، وہ تو یہی کہہ سکتا ہے جی میری موٹر سائیکل چوری ہے، کون سی دفعہ ہے، کیا ہے وہ اس نے ڈال دی. جو روزنامچہ آپ نے بنایا ہوتا ہے وہ اب آپ کو سسٹم فورس کرے گا کہ اس کے اگینسٹ آپ نے کیا کیا، آپ اس میں لکھیں. ٹھیک ہے جی. سو الیکٹرانک ریکارڈ آف ایوری تھنگ، جتنے کیسز. سو اگر میں 6 months ڈاؤن دا روڈ بیٹھا ہوں اور میں اپنا لیپ ٹاپ کھولتا ہوں تو آئی شوڈ بی کلیئرلی ایبل ٹو سی کہ کس تھانے میں کتنے کیسز ہیں، کس میں کیا کاروائی ہو رہی ہے. اگر پولیس آفیسر نے کسی شخص کے اگینسٹ وارنٹس لینے ہیں، کوئی سرچ وارنٹس لینے ہیں، کسی کو گرفتار کرنا ہے، تو وہ خود بخود جو ریلیونٹ میجسٹریٹ ہے اس کے ورک ان جابز ان ہینڈ میں چلا جائے کہ جی ہمیں روزنامچہ سارا کہ جی یہ ایشو ہوا تھا، یہ بندہ ہم نے اریسٹ کرنا تھا، اس کے لیے ہمیں یہ وارنٹ چاہیے یا یہ ہمیں سرچ چاہیے. تو when I was in customs, and this is like way back in say 1992, اگر ہمیں سرچ وارنٹ چاہیے ہوتا تھا نا تو آپ کو پتا ہے اس وقت میجسٹریٹ کتنے پیسے لیتا تھا؟ 10,000 روپے. جب تک آپ میجسٹریٹ کو نہیں دیں، چاہے کسٹم تھی، چاہے پولیس تھی، چاہے جو بھی محکمہ تھا، اگر آپ میجسٹریٹ کو 10,000 روپے نہیں دیتے تو آپ کو سرچ وارنٹ نہیں ملتا. So the presumption is there کہ آپ جس کے گھر سرچ کرنے جائیں گے آپ وہاں سے 50,000 کا سامان تو چوری کریں گے نا، تو اس میں سے میجسٹریٹ کا 10,000 کا شیئر تو اس کو پہلے دے دینا. Can such systems work? So this is your first level of judiciary. ٹھیک ہے. اب جب اس کے جاب پہ پہنچا ہوا ہے اس کے ورک ان ہینڈز میں کہ جی یہ بندہ چاہیے، یہ ہم نے گرفتار، اب اگر وہ نہیں وارنٹ ایشو کر رہا یا اس کو کوئی تکلیف ہے تو somebody is able to monitor it کہ یار کس کے پاس کتنی ریکویسٹ پڑی ہوئی ہیں، why the hell doesn't he do it. اور یہ جو ہم نے ہر محکمے کو یہ دیا ہوا ہے کہ جی ان کا انٹرنل میکنزم ہے ایک دوسرے کو دیکھنے کا. اگر جج صاحب کرپٹ ہیں اور جج صاحب پیسے لے کے فیصلے کرتے ہیں تو ان کی ایک جوڈیشل کاؤنسل ہوگی جو اپنے فیصلے کرے گی. نہیں ایسا کچھ نہیں ہوگا. ایک اینٹی کرپشن کی برانچ ہوگی جس کے پاس اگر ایویڈنس ہے تو پھر آپ جج ہیں چاہے پرائم منسٹر ہیں، آپ کو چک کے لے جائے گی اور آپ کو لتر مارے گی اور آپ کو ٹھیک کرے گی. آپ اسی طرح قانون کے پابند ہیں. یہ کیا بات ہوئی کہ جی ہمارا اپنا انٹرنل میکنزم. there is no internal mechanism, there is one mechanism for everybody in the country. اچھا، اب عاشر بھائی آپ نے کرپشن کی بات کی تو ہمارے جو اس وقت مختلف پارٹیز ہیں وہ کوئی نیب کے اوپر کرٹیسزم چلتا ہے کہ جی نیب کو بند کر دینا چاہیے،
پھر ہمارا ایک پروونشل لیول پر اپنے اپنے اینٹی کرپشن ڈپارٹمنٹس ہیں. تو یہ جو کرپشن اور اکاؤنٹیبلٹی کا میکنزم ہے اس کو آپ کے نزدیک کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے, اس کا کیا پروسیس ہونا چاہیے؟ پھر وہی والی بات ہے, ضرورت ہی نہیں ہے, نیب کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ صرف ایک پولیٹیکل ڈیوائس بنائی گئی تھی اپوزیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے. مطلب میں یا جو بھی سسٹم کے خلاف کھڑا ہونے کی کوشش کرتا ہے یا سسٹم کو چینج کرنے کی کوشش کرتا, میں 7 سال نیب کی انکوائریاں بھگتتا رہا ہوں, میں ایگزٹ کنٹرول لسٹ پہ 6-7 سال رہا ہوں, ٹھیک ہے جی. 1% آپ مجھ سے ہر چیز پوچھتے رہے, اچھا جی آپ کے بچے کہاں پڑھتے ہیں, آپ کے اسکول کی کیا فیس ہے, اٹس ریڈیکولس. پچھلے 5 سال کے بجلی کے بل کے ہمیں میٹر کی وہ لا کے دکھائیں. یار کس گدھے نے 5 سال کے بجلی کے بل کے میٹر میرے پاس میں نے سنبھال کے رکھے ہوئے, بٹ وہ ساری چیزیں جمع کرائیں, ان کو پکڑائیں, ڈھونڈیں, فلانا کریں, آپ کے کھانا کتنا ہے, آپ کی تنخواہ کتنی ہے, آپ کے بچے کہاں پڑھتے ہیں, all that jazz, and still the inquiries don't finish. They don't find anything again. These are یہ جو آپ کے اس وقت کے اینٹی کرپشن, دیکھیں آپ کو باقی ممالک میں یہ نیب اور یہ فلانا اینٹی کرپشن تو فلانا اینٹی کرپشن کیوں نہیں ملتا؟ کیونکہ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ اگر آپ پولیس اینڈ جوڈیشل ریفارمز کا ایک سسٹم بنا دیتے ہیں اور اس میں محکمے بنے ہوئے ہیں اور کچھ فنکشنز جو ہیں وہ پولیس ڈائریکٹلی خود اٹھا سکتی ہے. اگر میں کرپشن میں انوالوڈ ہوں تو اسی طرح ایک بندہ جا کے سسٹم میں ایک چیز فائل کر دے گا, وہ خود بخود ایک پولیس آفیسر کے سیکشن پہ آ جائے گی, وہ خود بخود جا کے, اٹس جسٹ اے کرائم, that's what it is. It's like any other crime, it's a form of crime, right? آپ اس کی پینلٹیز طے کر سکتے ہیں. آپ نے ہر کرائم کے لیے کیا الگ محکمہ بنانا ہے کہ جی اچھا جی اگر چوری ہوئی ہے تو یہ فلانا محکمہ ڈیل کرے گا, اگر زمین پہ قبضہ ہوا ہے تو فلانا محکمہ ڈیل کرے گا, اگر کدو کی چوری ہوئی ہے تو پھر فلانا محکمہ ہم بنا دیتے ہیں, اگر تربوز کی چوری ہوئی ہے تو فلانا محکمہ ہم بنا دیتے ہیں. Listen, whether it is corruption, whether it is murder, whether it's whatever, you are not abiding with the law, and there has to be a solid structure managed by police. Police can have its specialities, and of course there can be differences in police. Say for example, جہاں پہ فیڈرل جورسڈکشنز میں آپ کو جانا ہو, وہ کرمنل ایسا ہے کہ وہ جمپ کرتا ہے ٹیریٹری ٹو ٹیریٹری. The beauty of electronics is, جب ہم پیکس بنا رہے تھے اور کسٹمز کی ریفارمز کر رہے تھے, آپ کا جو کسٹمز ہے وہ بھی ایک تھانے کی طرح بنا ہوا ہے نا. آپ کا سارا سٹرکچر اس ملک کا تھانے کی طرح بنا ہوا ہے, کیونکہ آپ نے انڈیویجول کو کسی کو کہیں کا انچارج بنانا ہے تاکہ وہ آپ کو مائی باپ کر سکے. سو یہ کلیکٹریٹ ہے, یہ کسٹم کی کلیکٹریٹ ہے لاہور کی. اس کا مطلب ہے کہ جی یہاں پہ لوگ آ کے اس کے سامنے بیٹھیں گے. جیسے ہی میں ویب پہ چلا جاتا ہوں, اور ہم پہ لوگوں کو پرابلم یہ تھا کہ جی ہم ویب پہ چلے گئے, اب کوئی فرق نہیں پڑتا آپ لاہور میں بیٹھے ہیں, گجرانوالہ میں بیٹھے ہیں, جاپان میں بیٹھے ہیں, آپ نے کسٹمز کو ڈیکلریشن فائل کرنی ہے, شپنگ لائنز نے اپنے مینیفیسٹ دینے ہیں, جو بھی دینے ہیں, they are coming to a server. It doesn't matter where that server is. There is no collectorate concept. اب مسئلہ یہ ہے کہ بیوروکریسیز جو بنی ہوئی ہیں وہ اس طرح بنی ہوئی ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہماری پوسٹیں بڑھیں, ہمارے پروموشنز بڑھیں, میں 21 میں چلا جاؤں, میں 20 میں چلا جاؤں. ہمارے پچھلے سال کلیکٹر اگر 20 تھے, مطلب جب when I joined کوئٹہ کلیکٹریٹ تو کوئٹہ میں ایک کلیکٹریٹ ہوتی تھی. As assistant director intelligence, the entire province of Balochistan was with one assistant director, right? اس وقت وہاں پر انٹیلیجنس کی میرے خیال 4 ڈائریکٹریٹس ہیں, 10 کلیکٹریٹس ہیں. آپ جتنا گورنمنٹ کا سٹرکچر, اگر جو آپ بیوروکریٹک ریفارمز کی بات کر رہے ہیں, آپ کو بیوروکریٹک ریفارمز کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اگر آپ ایک الیکٹرانک سٹرکچر سیٹ اپ کر دیں تو وہ ورک لوڈ کے حساب سے. اچھا اس کا میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں. جب آپ کے تھانوں پہ کہ سارے کس پہ کتنا کرائم رپورٹ ہو رہا ہے, تو جب یہ ڈیٹا بیسز میں آنا شروع ہوں گے تو تب آپ کے پاس انفارمیشن آنے شروع ہوگی کہ یار کس نوعیت کا کرائم کس تھانے میں ہوتا ہے, اس کا والیوم کتنا ہے, اس کو ہینڈل کرنے کے لیے ریئلسٹکلی مجھے ورک فورس کتنی چاہیے, ان کو کس قسم کی میں نے ٹریننگ دینی ہے, رائٹ. سو فرسٹ دیٹ ڈیٹا ول اسٹارٹ کمنگ ان ٹو یو, اینڈ دین یو ول اسٹارٹ پلاننگ یور officers, your strength, your everything. اس وقت آپ نے کس بیسس پہ طے کیا ہوا ہے کہ جی یہاں پہ اتنے بندے ہونے چاہیے,
absurd है ना जी, जो गोरा साहब पता नहीं किस वक्त से कोई किसी बेचारे ने अंग्रेज तय करके चला गया, आप उसे फॉलो किए जा रहे हैं, फिर आप कहते हैं सिस्टम क्यों नहीं चलता। तो मैंने आपको कहा सबसे पहले आपको एक इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम्स बनाने पड़ेंगे, उससे डेटा आएगा और हर साल आपका मुल्क सिस्टम्स बेहतर होते जाएंगे ऑटोमेटिकली। आपको ये करने की जरूरत ही नहीं है कि जी ये नैब में ठीक करूं, ये ब्यूरोक्रेसी की रिफॉर्म्स हो रही हैं, जैसे ही आप एक स्ट्रक्चर बनाना शुरू कर दें, and that will be done by your deputy prime minister, a very very powerful office which will be set up exactly for these purposes. Anybody messes with it, they'll be sorted out. उसके बाद जब एक दफा सिस्टम बन गया, 8-10 साल में डिप्लॉय हो गया, एक कल्चर बन गया, well then you say okay guys, अब ये हमने बना दिया, ये आपके पास पड़ा है, बस ही चले। अच्छा आशिर भाई, अब हम आते हैं इंडस्ट्रियलाइजेशन के ऊपर। ये पाकिस्तान का एक बड़ा हमारा मतलब पेन पॉइंट है कि पिछले 20-25 साल से हमने वो एक ही लेवल ऑफ एक्सपोर्ट्स है, उसमें कभी किसी साल $1 बिलियन बढ़ जाता है, कभी $1.5 बिलियन बढ़ जाता है, लेकिन हमारे मुकाबले में बांग्लादेश की एक्सपोर्ट्स बढ़ गई, इंडिया की एक्सपोर्ट्स बढ़ गई। तो हमारी ये जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है, इसमें आपको क्या लगता है कि इसमें क्या कमियां हामियां हैं कि हम अभी तक आलमी सतह पर कम्पीट नहीं कर पा रहे? वो कहते हैं सारी रात रोते रहे, फिर उसने पूछा कि वो पता नहीं वो क्या कि लैला आदमी थी कि औरत थी। भाई जी देखें, जब जहां पे मैंने आपसे गुजारिश की कि ये तो सबसे बड़ी हिपोक्रेसी है ना कि जो हम कहें कि या अल्लाह हमें पैसे मिल जाए करें, लेकिन हमने अपनी हरकतें ठीक नहीं करनी, ना हमने पढ़ना है, ना हमने एनर्जी पे सोचना है, ना हमारी अप्रोच ठीक है, ना हमने रिफॉर्म्स करनी है, ना हमने लॉजिकली रैशनली सोचना है, लेकिन हम इंटरनेशनली compete कर रहे हैं इंडस्ट्री में। How is that possible, right? So, okay, so let's start with कहां से शुरू करें? Okay. So, हुआ ये है कि सितंबर 11, 2001 में आपको पता है कि जी अमेरिका में वो ट्विन टावर्स वाला मसला हो गया। अच्छा, हमारी ये अप्रोच जो आपने हमेशा से की हुई है कि जी एक्सपोर्ट थोड़ी सी बढ़ जाए और फिर एक्सपोर्ट्स भी कभी तो एक डेफिनेशन होनी चाहिए ना। बहरहाल तो हुआ यह कि जी जब वो ट्विन टावर्स का मसला हुआ तो अचानक जो हमारी जो सबसे बड़ी प्रायोरिटी होती है, और अमेरिका के साथ जाहिर है हमारा काफी ट्रेड, हम बेड शीट्स वगैरह वगैरह तौलिए जो भी हम अमेरिका को बेचते हैं, तो अमेरिका ने रिस्ट्रिक्शंस लगानी शुरू कर दें क्योंकि उन्हें डर था कि जी उनकी टेरिटरी पे एक्सप्लोसिव्स ना आ जाएं या कंटेनर्स ना फटे। सो उन्होंने प्री शिपमेंट इंस्पेक्शन शुरू कर दें कि जी फलाने मुल्क में होगा, इस तरह कंटेनर्स चेक होंगे और एक्सरेज होंगे और जो भी होंगे। सो उससे ज़ाहिर है हमारी एक्सपोर्ट्स रुक रही थी। अच्छा, इतने में और फिर पाकिस्तान से अमेरिका को शायद सबसे ज्यादा डर भी था क्योंकि वी वर अ न्यूक्लियर कंट्री, तो बाकी तो पता नहीं कहीं से कैसा बम आना था, हमारे से वो ज़ाहिर मसाइल ज्यादा थे। एक दिन हमें ऑर्डर मिला, और क्योंकि मैं ये रिफॉर्म्स का स्ट्रक्चर कर रहा था और सीबीआर सारा इसका ऑटोमेशन का सिस्टम, इंपोर्ट्स एक्सपोर्ट सारी हम डिजाइन कर रहे थे, तो हमें हुक्म मिला कि जी आपकी मीटिंग्स तय हो रही हैं आप लोगों की, और आप लोग जाएंगे और अमेरिका में डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी उनकी एक है, वो आपके होस्ट हैं और एक्सपोर्ट कंट्रोल्स पे कोई बात होगी। जब हमारे जैसे मुल्क के लोगों ने हमने एक्सपोर्ट कंट्रोल कभी सुना नहीं होता, हम तो एक्सपोर्ट को बढ़ाना चाहते हैं, एक्सपोर्ट को कंट्रोल करना ये किस किस्म का कॉन्सेप्ट है। खैर पता चला कि जी जाएंगे तो गोरा साहब बताएंगे हम। सो हम वहां से चले और डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी पहुंचे यूएस, और वहां पे एक मेरी पहले तो हमें डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी का नहीं पता था कि यार ये डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी क्या होती है। हमने तो पाकिस्तान में फर्क मिनिस्ट्रियां सुनी हुई हैं, वो अमेरिका में मिनिस्ट्री को वो डिपार्टमेंट कहते हैं, तो डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस है उनकी, और जिसको हम अपने डिफेंस के मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस कहते हैं और इस तरह। तो हमारे यहाँ तो मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी तो हमने कभी नहीं सुनी थी, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ एनर्जी क्या होती। अच्छा जी, जब हम वहां पहुंचे तो जाहिर है हमारे इस तरह के पंगे फंडामेंटल इस तरह के मेरे सवाल थे कि यार ये क्या होता है, करते क्या है। तो उन्होंने हमें बताया, और जाहिर है जो बात बड़ी बेसिक है और समझ में आती है, आपने इंडस्ट्रियलाइजेशन करनी है, आपने दुनिया में जो भी करना है, उसके लिए सबसे पहली चीज
ایون ایز ویرک صاحب، اگر آپ نے شام تک چلتے رہنا ہے تو آپ کو کھانا پینے کی ضرورت پڑے گی. سو unless your body has energy you can't do anything. So unless a country has energy you can't do anything, right? آج کی دنیا میں بھی آپ دیکھیں تو امریکہ اور چائنا کی جو پنگا چل رہا ہے وہ چائنا کی انرجی کنٹرول کرنا چاہ رہے ہیں کہ یار یہ انرجی کے فلوز اگر رکتے ہیں تو وہ ملک کی انڈسٹری رکنا شروع ہو جائے. سو انڈسٹری کی سب سے پہلی بنیاد تو رکھی جاتی ہے جب آپ کی ایک انرجی پالیسیز کہ ہمارے ملک کی انرجی نیڈ کیا ہوگی، آج کتنی ہے اور پھر آج سے 10 سال بعد کتنی ہے. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ اپنی ویژولائز کیسے کر رہے ہیں کہ آپ کی انڈسٹری کیسے، کیونکہ آپ کی انڈسٹری بغیر انرجی کے تو نہیں چلے گی نا. آپ بھینس کے گوبر سے تو انڈسٹری نہیں چلے گی. سو یو ہیو ٹو ڈیسائیڈ کہ جی میری انرجی کی آپشنز کیا ہیں اور میری انرجی پالیسی کیا ہے، اینڈ ڈو آئی ہیو اے منسٹری اور ڈو آئی ہیو اے ویژن فرسٹ آف انرجی، رائٹ؟ اچھا، پھر اس انرجی کی کاسٹ کیا ہوگی؟ کیونکہ اگر مجھے میری انرجی بہت ایکسپینسو ہے تو پھر میری پروڈکٹیوٹی ذرا میں انٹرنیشنل لیولز پہ کیسے کمپیٹ کروں؟ اوکے، سو آپ کی سب سے پہلے تو ایک انرجی پالیسی ہوگی. آپ کی انرجی کی پالیسی کیا ہے وہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. پہلی تو بات یہ ہے کہ ڈپارٹمنٹ انرجی نہیں ہے، پتہ نہیں ہم یہ فیصلہ کیسے کرتے ہیں. بٹ حالات یہ ہیں کہ جی ہمارے پاس ہمیشہ لوڈ شیڈنگ رہی جاتی، اور تو ہم تو اپنے گھر کی بتی نہیں جلا سکتے تو ہم نے انڈسٹری کتوں لانی، ٹھیک ہے جی. سو یہ والے ایشوز. سو energy keeps becoming more and more expensive and harder to get by, irrespective of the fact کہ جی ہمارے بازو میں دنیا کی چیپسٹ انرجی. آپ اگر اس وقت ورلڈ انرجی میپ کھولیں تو آپ دیکھیں گے ایران چیپسٹ پروڈیوسر آف انرجی اور ہمارے بالکل بازو میں. لیکن ظاہر ہے ہم نے آج سے 30 40 50 سال پہلے ظاہر ہے ہماری ایک انرجی پالیسی ہونی چاہیے تھی. ہماری انرجی کی رینیوبل کتنی ہوگی، مطلب ہائیڈل انرجی کتنی ہوگی، پانی سے کتنی آ رہی ہوگی، ہم نیوکلیئر کیا ہمارے بیلنس ہوگا، ہمارا پیٹرول فیول فاسل فیولز کتنے اس کی پرسنٹیج ہوگی. سو پہلے تو ظاہر ہے وہ ویژن انرجی کا. پھر انڈسٹری. اچھا، اب اگر آپ انڈسٹریز میں دنیا میں آتے ہیں تو دنیا جو انڈسٹریلائزڈ ممالک ہیں وہ کیسے انڈسٹریلائز ہو؟ ہر علاقے میں کچھ چیزوں کے لیے وہ گیئرڈ ہوتا ہے بیٹر، اس کو کچھ سرٹن ایڈوانٹیجز ہوتے ہیں سرٹن فیلڈز میں جن کو وہ پھر کیپٹلائز کرنا شروع کرتا ہے، اور اس کی سکلز ہوتی ہیں کچھ چیزوں میں جس کو وہ پھر بڑھانا شروع کرتا ہے، اس میں ٹیکنالوجی لاتا ہے فام. سو پالیسی لیول پہ بھی ہم پیچھے ہیں کہ آپ کیا کرتے ہو کہ اپنی انڈسٹری کو سب سے پہلے آپ اپنی اکیڈیمیا سے کنیکٹ کرنا شروع کرتے ہو. کیونکہ جب تک آپ یہ نہیں کریں گے تو انڈسٹری کیا کرتی ہے کہ جو اس کو بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی، جو سولوشنز وہ ڈھونڈ رہی ہوتی ہے، وہ سولوشنز وہ یونیورسٹیز کو آؤٹ سورس کرتے. سو there is a nexus between academia and your industry but پاکستان میں اب آپ جائیں نا تو نسٹ میں مجھے پتا ہے کہ وہ اس طرح کے کام کرتی ہے. ادروائز آپ کا اکیڈیمیا کا انڈسٹری سے تعلق ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی. سو ریسرچ کون کری جا رہا ہے کسی کو کچھ پتا نہیں ہے. سو آپ کے بریک تھرو، سو آپ کی ریسرچ ظاہر بڑی ضروری. اچھا، پھر آپ کے یہ نیکسسز ہوتے ہیں. پھر آپ جب انڈسٹری لگائیں گے تو انڈسٹری آپ نے ایک پرٹیکولر سو گورنمنٹس کیا کرتی ہیں کہ ایک انڈسٹریل زونز بنانا شروع کر دیتی ہیں، ایک فلانا بنانا شروع کر دیتی ہیں. بٹ لیٹس کم بیک. آئی تھنک کہ آپ کی جو انڈسٹری سے پاکستان میں ہماری ٹریڈیشنل جن ممالک میں انڈسٹریز لگی ہیں انہوں نے جو ان کا ایڈوانٹیج تھا، جن چیزوں پہ ان کو سکلز اویلیبل تھیں، انہوں نے بیسیکلی اس کو بلڈ کرنا شروع کی. فار ایگزامپل ہمارے ہاں اگر ملتان میں ایک پرٹیکولر ٹائپ کی وائٹ اور بلو ٹائلز بنتی تھیں تو پرہیپس وی کوڈ ہیو ڈیولپڈ دیٹ انٹو سم فارم آف an industry and added research to it and created a market for it in the world. مجھے یاد ہے جس زمانے میں ہم IBA میں پڑھ رہے تھے
तो एक एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो होता था उस दौर में, और उधर मैं गया तो आप चीजों की मतलब इट्स अ वे ऑफ थिंकिंग, राइट? द फर्स्ट थिंग इज खोका, ये आप इस्तेमाल कर रहे हो कि नहीं? एंड टू माय सरप्राइज आई फाउंड आउट एंड देयर वर स्टैटिस्टिक्स इन द एक्सपोर्ट प्रमोशन ब्यूरो कि पता नहीं कौन सी स्टेट थी अमेरिका की जिसको कुछ $4 लाख के शटलकॉक बुरके एक्सपोर्ट हुए थे पाकिस्तान से. And I was surprised, and this was a case study, interesting, कि जी at IBA कि okay, ये बुरके कैसे एक्सपोर्ट हुए हैं वहां पे, वो what would these people be doing with that, right? I think it was Florida or somewhere. So it was marketed there in Florida, whatever company was doing it, as portable tents for women for changing facilities at pools or beaches or etc. वो पहन लेती थी नीचे, उन्होंने चेंज किया और फिर वो चली गई, तो वो छोटा सा उसका अपना एक प्राइवेट चेंजिंग रूम बन गया जिसको उसने फिर अपने बैग में डाला, 10, 15, $20 का उसको पड़ रहा है, वो उसके लिए बड़े कन्वीनियंस हो गई और that kind of stuff. So what I'm saying is कि जी आप जो कुछ भी बना रहे हैं आप उसके लिए मार्केट क्रिएट कर सकते हैं, और अक्सर दुनिया में इनोवेशन से शुरू होती है. अमेरिका ने गाड़ियां बनानी शुरू की तो वो फोर्ड बरादरान थे, उन्होंने पहले इंजन बनाया, फिर असेंबली लाइंस बनी, फिर वो असेंबली लाइंस चलती रही. दो भाई थे, उन्होंने जहाज बनाया, तो वो जहाज फिर आपने एक फॉर्मलाइज गवर्नमेंट ने बीच में स्टेप इन किया, टेक ओवर किया और आगे आप चले. आपकी भी बहुत सारी चीजें थी, शायद कैमल स्किन की चीजें थी, जो आपके बेसिक हैंडीक्राफ्ट्स होते हैं वो अल्टीमेटली इंडस्ट्रीज में कन्वर्ट होते जाते हैं. देयर कुड हैव बीन सम ऑफ दोस प्रोडक्ट्स विल नेवर मेक इट इंटरनेशनली, सम ऑफ देम वुड, दे वुड बी चेंज्ड. आपकी एक रिसर्च होगी कि यार इंटरनेशनली किस चीज की क्या एक्सेप्टेबिलिटी बन सकती है. अनफॉर्चुनेटली कि जब से मैं बड़ा हो रहा हूं, अब बड़ा हो गया, मरने वाला हो गया, तो हमारे तो एटीट्यूड ये है कि भाई हम दुकान पे जाएंगे ना तो हम उसे कहेंगे यार इंपोर्टेड कोई शायद नहीं, मतलब पाकिस्तानी. सो व्हेन यू हेट योर ओन प्रोडक्ट, द लेबर ऑफ योर ओन हैंड्स, so then there are those attitudes that need to be changed. अच्छा, आपने अपनी सारी लोकल इंडस्ट्री practically you killed it, right? मतलब अब बलूचिस्तान की अगर मैं बात करता हूं तो आप बलूचिस्तान के साहिल पे चले. I was talking to somebody and because I used to love to travel in Balochistan, a beautiful place to travel. पाकिस्तान में कहीं आपको इतनी डाइवर्सिटी ऑफ टेरेन नहीं मिलेगी जितनी बलूचिस्तान में मिलेगी. तो आप ब्यूटीफुल सैंड बीचेस फॉर हंड्रेड्स ऑफ किलोमीटर्स, ना बंदा ना बंदे की जात, डेसोलेशन एंड ब्यूटीफुल, राइट? क्लीन वाटर नीचे तक नजर आ रहा है आपको. एंड आपको पता है कि हम वो छोटी छोटी बोट्स बनाते हैं सदियों से, ये बलूच जो ट्राइब्स हैं, क्योंकि मकरान के तरफ जो लोगों की जो मुआश है, इट वाज रिलेटेड टू द सी एंड फिशरीज, राइट? तो आपने हर इलाके को देखेंगे कि इस इलाके को पर्टिकुलर क्या एडवांटेज है, और उस इलाके को आप उसकी इंडस्ट्री में क्या है उसमें देन यू ट्राई टू पंप इन रिसर्च, देन यू ट्राई टू. सो वो जो होड़े हैं, वो बड़ी बड़ी जो शिपिंग लॉन्चेस हैं, वो मकरान के साहिल पे बनती हैं. अब वो आहिस्ता आहिस्ता मरता जा रहा है बिकॉज हमने कभी उसमें इन्वेस्ट करने की जरूरत ही महसूस नहीं की. तो अब वो ट्रेडिशनल जिस तरह 500-700 साल पहले वो लकड़ी के, ऑल्दो दोस बोट्स आर सोल्ड ऑल ओवर द वर्ल्ड, मस्कत, फलाना, ये मिडिल ईस्टर्न रीजन में वो हमारी बलूचिस्तान की बोट्स बिकती. Could we not have spent some effort into setting up loans, putting in some naval engineering there, कि जी ओके ये जो लकड़ी के स्ट्रक्चर्स से ये लोग बनाए जा रहे हैं, इनकी एक स्किल है, इनका एक ट्रेडिशन है स्किल का, कैन वी मॉडर्नाइज दिस, कैन वी पुट फाइबर ग्लास इंडस्ट्री देयर, हमारे पास लेबर है, और कैन वी रिसर्च इन दिस एंड देन एंड एक्सपैंड इट. फिर हमारे जो एक शिप ब्रेकिंग साथ साथ चल रही है उसमें हमारे पास कुछ इंजन्स भी आते हैं, भले पुराने होते हैं, हमारे पास बहुत सा स्टफ आता है जो कि मैरिटाइम से रिलेटेड है. कैन वी काइंड ऑफ मर्ज दीज इंडस्ट्रीज? Can we start building boats, say, for example? Can we make big boats? And can all these people, can we generate employment for them? Oh, we have these beautiful beaches. Can we develop a tourism industry here? Right? And
लोकल लोगों को आप एम्प्लॉय क्या हम नहीं कर सकते? तो और जैसे ही इसको एक छोटा सा होटल खोलने की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, इसके 4 कमरे मिलेंगे, कोई एयरबीएनबी का यूनिट मिलेगा, एक हम सेफ्टी प्रोवाइड कर सकें, तो ये लोग खुद ब खुद आपके साथ खड़े। मेरा अगर एक जगह पे, मैं एक बलोच हूं, मुझे एक जगह पे मुझे थोड़ा सा बिजनेस मिलना शुरू होता है, तो सबसे पहले मैं खड़ा होऊंगा सपोर्ट करने के लिए उन स्ट्रक्चर्स और उन अदारों को, या जो भी जो जो मुझे वो रोजगार में इन्वॉल्व कर सकता। ठीक है जी। अब अगर मैं मेरा स्टेक ही नहीं है आपके सिस्टम में, तो व्हाई वुड आई केयर कि जी आप पता नहीं क्या बनाना चाहते हैं, पता नहीं किसके साथ मिलके बनाना चाहते हैं, बट आई हैव नो स्टेक इन इट, व्हाई शुड आई बी बॉथ? सो आई थिंक द थॉट ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन is again, like everything else in the world, it's a concept of vision. It starts here, and then you have to plan for your energy, then you have to plan for what am I going to, then you have to set up structures कि जी हम इसमें innovation कैसे डालेंगे, इसमें हम financing कैसे डालेंगे, इसमें हम किन चीजों को boost कर सकते हैं, उनको हम लेके ऊपर चलेंगे। तो आपके मुल्क में इंटीग्रेशन भी खुद ब खुद आती है। बिकॉज आपके ख्याल में मैं तो चले कनाडा और शायद मेरे वो वाले रीजंस ना हो जो मेजॉरिटी लोगों के माइग्रेंट्स के होते हैं, बट पीपल मूव, they change countries for a better life, right? So if you, unless you are able to provide better life in your own country, और वो better life in your own country किसी को बैठ के ऊपर सोचना पड़ेगा ना। So, well, it's a big subject. मतलब I don't have a magic wand के जी बैठ के हम, लेकिन आप अपनी कंट्री को सेक्टर वाइज एक एक जगह को एनालाइज करोगे कि यहाँ पर हमें किस चीज का एडवांटेज है। हमारे यहाँ पत्थर निकलता है, क्या हम इसको छोटे एक टाइल मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में कन्वर्ट कर सकते हैं, हमारे लिए क्या बेस्ट ऑप्शंस होंगी, हम इसके लिए मार्केट्स कहाँ डेवलप कर सकते हैं। सो जब तक एक एक चीज को आप सोचोगे, आपका एक कमरा भी जो आप डेकोरेट करते हो ना, तो एक एक कोने को आप अलग से बैठ के सोचते हो, अच्छा जी दिस इज व्हाट विल गो हियर, देन दिस विल ब्लेंड विद व्हाट हैपेंस हियर, हाउ डू वी ब्रिंग फॉरेन इन्वेस्टमेंट। बट देन द फर्स्ट थिंग, आपका कॉन्ट्रैक्ट और लॉ इन्फोर्स होना जरूरी है। गवर्नमेंट अपना गवर्नेंस पहले ठीक करेगी तो बाकी चीजें जो हैं वो उसके छोटे छोटे पौधे और फूल हैं जो फिर ब्लॉसम करते हैं। आप चाहते हो मेरी इकोनॉमी ठीक हो जाए, बाकी मैं कुछ ठीक नहीं कर। अच्छा आशिफ भाई, अब हमारा टाइम भी एंड हो रहा है, अभी तो आपसे बलूचिस्तान के ऊपर भी करनी थी डिस्कशन, लेकिन इंशाल्लाह वो फ्यूचर में आपने कभी टाइम दिया तो इंशाल्लाह ज़रूर करेंगे। जाते जाते एक लास्ट क्वेश्चन है, एनर्जी पॉलिसी के लिहाज से आपने बात की कि हमें मतलब वो पूरा अपने रिसोर्सेज वगैरह देखने चाहिए, तो एक ये पाक ईरान गैस पाइपलाइन थी जिसकी बड़े अरसे से गुफ्तगू चल रही है कि जी ईरान हमें सस्ती गैस देगा, और वो जी उसको फिर वो तुर्कमानिस्तान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और ईरान गैस पाइपलाइन भी कहा गया कि जी वहाँ से भी गैस आया करेगी और हमारी एनर्जी की जो इंडस्ट्री की ज़रूरियात हैं वो पूरी होंगी। तो ऑब्वियसली उसके ऊपर अमेरिका की तरफ से सैंक्शंस हैं और पाकिस्तान उनसे उस तरीके से गैस नहीं ले सकता। तो एज अ स्टेट आपके नज़दीक क्या पाकिस्तान को अमेरिकन सैंक्शंस को इग्नोर करके ऐसे प्रोजेक्ट्स के साथ गो थ्रू कर देना चाहिए, या फिर हमें उसी स्टेज पर रहना चाहिए जहां पर हम आ जाएं कि ना हम ईरान को कोई डेफिनेटिव आंसर दे रहे हैं और ना वो कहीं आगे जा रहे हैं? अब सुना है कि वो इंटरनेशनल कोर्ट में भी इस मसले को लेकर जा रहे हैं। पहली तो बात यह है कि जब आप ईरान से ये राब्ता कर रहे थे तो क्या आपने नहीं सोचा था, आपको नहीं पता था कि जी सैंक्शंस हैं या क्या है? क्या जब आप आईपीपी से कॉन्ट्रैक्ट कर रहे थे तो आपको नहीं पता था कि जी आपने कैपेसिटी के चार्जेस उनको देने, आज आप क्यों रोते हैं? ये तो वो वाली बात है ना कि जी मैं घर के बाहर टैक्सी मंगा के खड़ी कर लूं कि यार तू इधर खड़ा हो जा, जब मैंने जाना होगा तो मैं जाया करूंगा, ठीक है जी। तो वो कहे कि साहब फिर मेरे मीटर से चलेगा ना जी, तो आप कहेंगे नहीं मैं तो टैक्सी में बैठा ही नहीं, तो मैं तुझे किस चीज के पैसे दूंगा? तो जाहिर है उसको खड़ा करने के आप पैसे तो देंगे ना उसको। आप लोगों से कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, उसके बाद आप अपने कॉन्ट्रैक्ट से ऑनर करना नहीं चाहते। अब ख्याल में इस तरह आपके मुल्क में कोई, और एंड दिस इज नॉट टू इवेंट्स, दिस इज इवेंट्स ऑल ओवर। जब हम पैक्स का प्रोजेक्ट बना रहे थे, आप इंटरनेशनली आपके मुल्क की ये रिवायत बन चुकी हुई है कि आप अपने कॉन्ट्रैक्ट्स को ऑनर नहीं करते, और जब आप अपने कॉन्ट्रैक्ट्स को ऑनर नहीं करते, अच्छा बट वो तो एक सेपरेट डिबेट है। व्हाट शुड वी बी डूइंग अबाउट द ईरान थिंग?
ठीक है. अब बात यह है कि जब मैंने कस्टम्स 92 में ज्वाइन की थी तो वन ऑफ द प्रॉब्लम्स देयर यूज्ड टू बी कि जी ईरान से ये पेट्रोल और डीजल की बड़ी बड़ी टैंकियां आ रही. अच्छा जी, ठीक है, ये समंदर से भी आ रहा है, ये वो भी आ रहा है. अच्छा, आज कितने साल हो गए हैं? मेरा ख्याल है 90 2010 35 इयर्स हो चुके हैं इस बात को. अभी भी वही प्रॉब्लम है और उससे ज्यादा वॉल्यूम में फ्लो हो रहा है. तो ईरान से पेट्रोल डीजल एनर्जी आना खत्म तो नहीं हुई. सिर्फ ये है कि जी उसमें लोगों की जानें जा रही हैं, ऑर्गेनाइज सेक्टर में नहीं है, और जी अमेरिका जो है वो उसकी वजह है. पहली तो बात यह है कि वी हैव टू लर्न टू बी एन इंडिपेंडेंट कंट्री. व्हाई? अच्छा, अब सिर्फ अमेरिका शायद वजह नहीं, वजह दो है. मैंने सीबीआर में गुजारिश की थी जिस दौर में ये सारा चल रहा था, क्योंकि मेरा बेंट ऑफ माइंड उस तरह का है कि यार मैं एक टैंकी पकड़ने से, 2 टैंकियां पकड़ने से, 50 टैंकियां पकड़ने से मसला हल नहीं होता अनलेस आप जाके इस प्रॉब्लम को समझें और फिर आप उस प्रॉब्लम का हल समझें. ओके, तो मेरी नाचीज राय में हाल ये था और हमने सजेस्ट किया, एक रिपोर्टें बनाई वक्तन फवक्तन जब मुझे सीबीआर में मौका मिला मैं करता कि जी इस वक्त जो आप तेल पकड़ते हैं, अब मैंने जाकर टैंकी पकड़ ली, तो आप उसको क्या करते हैं? आप क्या टैंकी को आग लगा देते हैं? नहीं ना, आप वो तेल पकड़ के आप उस तेल को फौरन ऑक्शन करते हैं, क्योंकि आप कन्फिस्केशन, स्मगलिंग की एक प्रोडक्ट आ रही है, आपने उसको पकड़ा, कन्फिस्केट किया, लेकिन ये प्रोडक्ट चूंकि पेरिशेबल, ये टेलीविजन की तरह नहीं है कि अगर 6 महीने आपके वेयर हाउस में पड़ी रही तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा. ये तो टैंकी भी जलेगी, आपका पूरा प्रेमिसेस जहां आपने खड़ी की हुई है या टैंकियां, उसको भी आग लग जाएगी. सो इट्स अ पेरिशेबल प्रोडक्ट, वी हैव टू ऑक्शन. तो आप उसी वक्त कोशिश करते हो 3-4 दिन में फौरी इसको ऑक्शन करें और अपने टैक्सेस रिकवर करें जो गवर्नमेंट का प्रोसेस में. तो मेरा ये आइडिया था कि भाईजान ये तो आप रोक तो सकते नहीं हो, ठीक है जी, ये रोक सकते थे तो अभी तक रोक लेते. और क्या ये आपके इंटरेस्ट में है? अच्छा, आप लोगों को सुने जी ईरान से बड़ा तेल स्मगल हो रहा है जी, ये बड़ी बुरी बात है. ब्लडी इडियट, ये तो तुम्हारी एनर्जी की नीड्स मीट कर रहा है. दिस इज समथिंग यू शुड एक्चुअली बी encouraging, but encourage it in an organized manner, जिससे आपकी एक इंडस्ट्री खड़ी होना शुरू हो. ठीक है, अब जाहिर है और समझदारी ये होती है कि आप पूरी दुनिया को साथ लेके चल रहे होते हैं. अच्छा जी, तो आप अब भी इस वक्त भी आप ऑक्शन करते हो, अमेरिका को पता है ना आप ऑक्शन करते हो. अमेरिका तो आपको ये तो नहीं कह सकता ना कि आप इनको आग लगा दिया करें, जो पेट्रोल आप पकड़ें उसको फौरन आग लगा दें. अमेरिका को भी पता है इतना फ्लो है. अब हम ये नहीं कर सकते कि जी हम एक मैकेनिज्म आ तो रही है कि आप अपनी टैंकी लेके आया करें, ठीक है जी, आप ला ही रहे हैं ना, बॉर्डर से जब आप ला रहे हैं आप इस जगह पे लाएं, हम फौरन उस पे अपने ड्यूटीज एंड टैक्सेस रिकवर करेंगे, आपके हाथ में एक रसीद पकड़ाएंगे, अब आप लें और अब आप लीगलाइज्ड हैं. आपने मुल्क में किसी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी को, हर जो नाके बने हुए हैं हजारहा बलूचिस्तान से राइट अप टू लाहौर, वो जो है वो उनको अब आपने पैसे नहीं देने होंगे क्योंकि आपकी लीगली एक तरह से अब इंपोर्ट हो गई ना जी. तो जो कि अभी भी आप करते हो, लेकिन इसको जैसे ही आप लेजिटिमाइज आप नहीं करते, बिकॉज बहुत से अदारों का इंटरेस्ट है कि ये लेजिटिमाइज. अच्छा, और फिर मसला सिर्फ अमेरिका नहीं है, मसला ये है कि जी उस वक्त जो प्रॉब्लम्स थी, और फिर फर्क लोगों की, गवर्नमेंट्स की फर्क प्रॉब्लम्स भी होती हैं. आपकी कुछ गवर्नमेंट्स की सऊदी अरेबिया से बहुत ज्यादा अच्छी वो है, और सऊदी अरेबिया नहीं चाहता था उस वक्त. अब तो सऊदीज भी ईरान के साथ they have a better relationship, but issue was not only America, issue was Saudi Arabia, because आप उससे deferred payments पे तेल लेते हैं. तो आप ईरान के साथ तेल नहीं लेना चाहते बिकॉज वो मसला ये है कि, और वक्त के साथ साथ आप चूंकि मकरूज से मकरूज होते गए हैं, और जैसे जैसे आप मकरूज होंगे आप मजीद गुलाम बनते जाएंगे. नाउ यू हैव टू केयर अबाउट व्हाट द सऊदीज आर सेइंग, नाउ यू हैव टू केयर अबाउट व्हाट द इमारातीज आर सेइंग, क्योंकि उनके इतना पैसा आपके बैंकों में पड़ा हुआ है, वो नहीं तो कल सुबह कहेगा मैं निकाल दूं. तो आप वक्त के साथ साथ एक टाइटर, जो आपके पास पहले ऑप्शंस अवेलेबल भी थी आज से 30 से 40 साल पहले, वो भी अब आपकी कम अज कम होती जा रही हैं, और अगले 20 साल आप इसी तरह चलते रहें तो वो मजीद कम होते हैं. सो आपको इस तरह की हर चीज को सोच के, सही ईरान वाली जो बात है, आई स्टिल थिंक कि वी शुड, we'll have to find a way, but we should go ahead with the Iran
पाइपलाइन और व्हाटएवर, क्योंकि एंड लेट्स फाइंड वेज टू डू इट, क्योंकि हमारे जो चीज नेशनल इंटरेस्ट में है वो हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे। अब मसला यह है कि हम अमेरिका का इतना ख्याल क्यों करते हैं? लोग समझते हैं ना कि हम शायद अमेरिका का इसलिए ख्याल करते हैं। मेरा ख्याल यह है कि हम अमेरिका का ज्यादा ख्याल इसलिए भी करते हैं क्योंकि जो हमारे डिसीजन मेकर्स होते हैं ना, उनके बहुत सारे इंटरेस्ट्स दूसरे मुल्कों के साथ, उनके पर्सनल इंटरेस्ट टाइड अप होते हैं। उनके बच्चे पढ़ रहे होते हैं, उनकी प्रॉपर्टीज वहां पे होती हैं, उनके बिजनेसेस वहां पे होते हैं, तो वो नेशनल इंटरेस्ट कहीं फिर पीछे रह जाता है। फिर आपकी लॉ इन्फोर्समेंट को बिल्कुल पसंद नहीं आता कि जी कोई भी चीजें रेगुलर नेटवर्क्स में आना शुरू हो, जो आपकी एक रेगुलर इंडस्ट्री डेवलप होना शुरू हो जाए। क्योंकि जब आपका तेल एक पर्टिकुलर तरह से आना शुरू होगा तो नेक्स्ट स्टेप में फिर हम उसकी क्वालिटी भी मैनेज करना शुरू कर देंगे। It has to be this kind of a quality. Then formal structures, छोटा सा पौधा उगता है और वो फिर फॉर्मल स्ट्रक्चर्स में डेवलप होता जाता है। लेकिन जो फिर हजारों लाखों करोड़ों रुपए के भत्ते हैं हर चेन पे जो कलेक्ट होते हैं और वो एक सिस्टम में ऊपर तक जाते हैं, फिर सब जरा वो खत्म हो जाता है। बिकॉज जैसे जैसे चीजें लेजिटिमेट उसमें आती जाती हैं, so I think I'm not exactly sure, we'll have to study it, but I think energy is something we should not compromise on. अगर हमें ईरान से सस्ती एनर्जी मिलती है, we must get it. तो इसके साथ ही दोस्तों आज के पॉडकास्ट को एंड करते हैं। आशिर भाई आपका बहुत शुक्रिया, और अगर आपने कभी फ्यूचर में पॉलिटिकल पार्टी बताने का सोचा तो इंशाल्लाह मैं आपकी बैत करने का ऐलान करता हूँ। मैं इंशाल्लाह आपके साथ ही जाऊंगा, क्योंकि हमें पता चल रहा है कि आशिर भाई के पास नॉलेज बहुत ज्यादा है। ये देखिए, ये जो कनाडा जाकर बैठे हैं, कायदे आजम भी एक दौर में हम पाकिस्तानियों से मायूस होकर लंदन चले गए थे, लेकिन बाद में उन्हें आना पड़ा था, फिर ही हम आजाद हुए थे। तो इंशाल्लाह हम उम्मीद रखते हैं कि आशिर भाई को भी अल्लाह ताला कहीं मौका दें, और अगर हमें कहीं पॉलिटिक्स में मौका मिला तो हमने आशिर भाई को लेकर आने, ये हमारी आज उनसे डील हो गई है। तो आशिर भाई आपका बहुत शुक्रिया, और अगर आपको ये एपिसोड पसंद आए तो कमेंट्स में हमें जरूर बताएं कि आपकी क्या राय है। आपके कमेंट्स पढ़कर हमारी हौसला अफजाई भी होती है, और हमें मजीद सवाल भी फिर मिल जाएंगे। आशिर भाई को फ्यूचर में ही बैठाएंगे और उनसे वो सवाल भी करेंगे। थैंक यू।